आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद जरार हैदर और आज हम अपने दूसरे प्रोग्राम को रिकंटिन्यू करने लगे हैं कि जैसा हमने कल आपसे गुफ्तगू की थी और एक सोशल इशू जो इस वक्त अरेज हुआ है और जो सोशल मीडिया ट्रेंड है इस वक्त का, वो है कि स्टूडेंट्स की जो फीसेज हैं उनको माफ करना चाहिए, और दूसरा सोशल मीडिया ट्रेंड है कि जो ऑनलाइन क्लासेस हैं उनको हमें बंद कर देना चाहिए। तो हमने कल गुफ्तगू की थी अपने बहुत ही प्यारे दोस्त असद बिन आजम के साथ, और आज हमारे साथ बहुत ही खूबसूरत शख्सियात, इल्मी अदबी शख्सियात मौजूद हैं। सबसे पहले हम उनको खुशामदीद करते हैं और इस टॉपिक को जानते हैं कि ये मसला क्या है, और परसों से ये जो बहस है ऑनलाइन ट्विटर पर, ऑनलाइन सोशल मीडिया पर ये जो चल रही है, इसके मकासद क्या हैं और ये किस पाए तकमील तक पहुंचेगी। आज हमारे साथ दो गेस्ट हैं। सबसे पहले हमारे पास मौजूद है मलिक वकास भाई, और साथ हमारे साथ मौजूद हैं सैयदा सदाए ज़हरा। वकास भाई हमें थोड़ी देर तक ज्वाइन करेंगे, और सबसे पहले हम आपका तारुफ करा देते हैं सैयदा सदाए ज़हरा से। ये इस वक्त सोशल एक्टिविस्ट हैं और इस वक्त भरपूर काम कर रही हैं। जो ऑनलाइन क्लासेस के खिलाफ एहतजाज हो रहा है, जो HEC के साथ स्टूडेंट्स के मामला तय हो रहे हैं, और जो बाकी इस वक्त आने वाले दिनों में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी है या जिस हवाले से, उस हवाले से एक्टिव हैं। अस्सलाम वालेकुम सदा, कैसी हैं? सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। वालेकुम अस्सलाम। आपका बहुत शुक्रिया कि आप एक ऐसे इशू को जो जहाँ जिसकी कहीं पे भी बात नहीं हो रही, लेकिन ये बहुत बेसिक इशू है, क्योंकि आप जो कहते हैं कि जो तलबा है वो बेसिकली कौम की मेहमान है, तो आप उनको नेगलेक्ट की जिस तरह बाकी चैनल्स का हुआ जहाँ भी उनको नेगलेक्ट किया जा रहा है, तो बहुत मैं आपको अप्रिशिएट करूँगी कि आप इस तरह से इस टॉपिक को आप कल भी लेकर चले, आप आज भी लेकर चल रहे हैं। अल्लाह पाक की जगह इंशाल्लाह यहाँ भी वहाँ भी जी इंशाल्लाह। हमारा बेसिकली मकसद जो है, हमने कल से प्रोग्राम स्टार्ट किया, और इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि सोशल मीडिया अवेयरनेस के थ्रू हम इस प्रोग्राम को लेकर चलें, और जहां तक हमारी स्टूडेंट की आवाज है वो पहुंच सके थ्रू सोशल मीडिया, या हमारा जो एहतजाज चल रहा है, या जो स्टूडेंट्स बाहर रोडों पर निकल के HEC के सामने गए। आज जैसे वकास भाई ने बताया कि वो मुस्तफा नवाज खोखर साहब के पास मौजूद थे और कैंपेन चल रही थी और मामला कुछ तय पाए, वो कह रहे थे कि आज कोई अच्छी न्यूज भी मिलने वाली है हमें, इंशाल्लाह उनसे जानेंगे। तो सबसे पहला सवाल मेरा आपसे सदाए ज़हरा ये है कि ये इतना बड़ा इशू है कि कौम के मेमारों का जो रोशन मुस्तकबिल है वो इस वक्त हमें तारीक होता हुआ नजर आ रहा है। हम देख रहे हैं कि जो स्टूडेंट की लाइफ है, जो स्टूडेंट का कैरियर है, वो ऑनलाइन सिस्टम हो, चाहे फीसेस का इशू हो या चाहे कोई भी इशू हो, स्टूडेंट इस वक्त का जो मुस्तकबिल हमें नजर आ रहा है वो किसी अच्छे हाथों में नजर नहीं आ रहा। हम पहले ये करते थे कि तालीमी निज़ाम अच्छा नहीं है, कॉन्सेप्चुअल स्टडी नहीं हो रही, मगर अगर हम इस टोटल तमाम सिचुएशन को कंक्लूड करें तो हमें यह नजर आता है कि हमारा तालीमी निज़ाम इस वक्त बिल्कुल बैठ चुका है। जैसे कोई सिस्टम बैठ जाता है, इस तरह तालीमी निज़ाम मुकम्मल बैठ चुका है। इसकी वजूहात क्या थी? सबसे पहले जानना चाहेंगे कि ऐसी कोविड-19 के क्या पहले से तैयारी नहीं थी, या क्योंकि देखें ना 26 दिसंबर को पहला केस चाइना में रिपोर्ट होता है, और चाइना इस बात की हमें बताता है कि यह पूरी दुनिया में फैलना है। हम उसको देखते रहते हैं, उस चीज का जायजा लेते रहते हैं, मगर हम उस पर कोई अमल नहीं करते। उसके बाद 3 महीने गुजर जाते हैं अभी कोविड-19 को, और अभी तक कोई ऐसा स्ट्रक्चर खड़ा नहीं हो पाता कि स्टूडेंट्स और टीचर की कोऑर्डिनेशन हो सके। तो आप क्या समझती हैं कि इसकी सबसे बड़ी वजह क्या थी, इसको लैकनेस क्यों आई? जी सदाए ज़हरा। जी, सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, फिर से कहना चाहूँगी। और जिस तरह से आपने बात की कि ये इशू क्यों खड़ा हुआ या कोविड-19 जो है वो इतना क्यों फैला, तो बेसिकली बात देखिए इस तरह से कि हम हर चीज़ का ब्लेम जो है वो गवर्नमेंट पे भी नहीं डाल सकते। ठीक है, गवर्नमेंट की बहुत जिम्मेदारी थी, गवर्नमेंट की जिम्मेदारी थी हॉस्पिटल की हद तक। हॉस्पिटल में इंतजाम होने चाहिए थे, वहाँ पे वेंटिलेटर्स होने चाहिए थे, वहाँ पे हर किस्म की जो ऑक्सीजन मास्क वगैरह और हर चीज़ वहाँ पे जो है वो होनी चाहिए थी। ठीक है, वहाँ तक हमने बात मानी। लेकिन अब हम जो बात कर रहे हैं कि लॉकडाउन हो चुका, हर सिटी में लॉकडाउन हुआ अपनी अपनी सहूलियत का, जिस तरह से भी हुआ, जाहिर सी बात है हम बात कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म ने लेट लॉकडाउन शुरू किया या लॉकडाउन पूरी तरह से अमल दरामद नहीं हो सका, तो हमने देखना है कि वज़ीर आज़म या वज़ीर आज़म के जो भी नुमाइंदे हैं वो घर घर जाकर किसी को रोक नहीं सकते। ये मेरी जिम्मेदारी है, ये आपकी जिम्मेदारी है कि हम खुद घरों में रहें। मेरी समझ से बालातर है कि किस तरह से जो है वो हम बड़े बड़े जो इवन आप ठीक है, आप अपनी सियासी इख्तलाफात आप रखें अपनी जगह पर, लेकिन टीवी पे आकर ये कहना कि हुकूमत ने कुछ नहीं किया, हम ऐसा नहीं कह सकते। क्योंकि हर एक की जो है वो एक शहरी होने के नाते, एक जिम्मेदार शहरी होने के नाते हर एक की अपनी जिम्मेदारी है, वो मास्क पहने, वो एहतियात करे, वो हैंड
سینیٹائزرز کا استعمال کرے. وہ باہر جا رہا ہے وہ کس مقصد کے لیے جا رہا ہے. ہم دیکھتے ہیں ابھی بھی پارکوں میں اسی طرح رش ہے, ابھی بھی گلیوں میں جو ہے وہ کرکٹ کھیلی جا رہی ہے. تو یہ گورنمنٹ کا کام یہ نہیں ہے. گورنمنٹ کا کام ہے ہاسپٹل, وہاں پہ ہمیں لیکنگ نظر آئی, وہاں پہ ہمیں کوئی سہولیات کا فقدان نظر آیا, بالکل وہ سب ٹھیک ہے. لیکن پھر جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ لاک ڈاؤن کرانے میں ناکام رہی ہے, تو یہ ہم نہیں کہہ سکتے. ٹھیک ہو گیا, پہلی بات. دوسری بات آپ نے کی تعلیمی نظام کے حوالے سے, میں جتنا بھی آپ کا شکریہ ادا کروں وہ کم ہے کہ آپ نے اتنے سینسٹیو ٹاپک کو جو کوئی بھی نہیں لے کے آ رہا وہ آپ لے کر آئے. تو پہلی بات تو یہ کہ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کون سی وزارتیں کس چیز کے لیے مختص ہیں اور وہ کون سا کام کر رہی ہیں. بیسیکلی ہم دیکھیں تو ہمیں جو ہے وہ وزیر تعلیم ہمارے وہ کہیں اس طرح سے ایکٹیو نظر نہیں آئے. میٹرک کے جو اسٹوڈنٹس ہیں یا جو فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو پروموٹ کر دیا گیا ہے. وہاں پہ آپ کو دیکھنا چاہیے تھا, وہ آپ کی بیسکس تھی, آپ نے کس طرح سے کسی کو پروموٹ کر دیا ہے. اگر ہم دیکھا جائے اگر وہی نظام ہوتا یونیورسٹی میں, اب میں خود یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں, میں 6 سیمسٹر کی اسٹوڈنٹ ہوں, ٹھیک ہے. میرے جو ٹیچرز ہیں ہر ٹیچر کو میرے بارے میں پتا ہوگا کہ میں کتنی میری کن سبجیکٹس میں لیکنگ ہے, کس میں کیا ہے. تو وہ مجھے آگے پروموٹ کر بھی سکتے ہیں, نہیں بھی کر سکتے, وہ میرے مارکس کا تعین کر سکتے ہیں. آپ کس بیسس پہ آپ نے بورڈ کے اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ آپ نے پاس کر دیا, اور مجھے ایچ ای سی کی لاپرواہی پہ حیرانی ہے. ہم لٹرلی ہم جو اسٹوڈنٹس ہیں یونیورسٹی کے, ہم لاوارثوں کی طرح فیل کر رہے ہیں کہ آپ بالکل کوئی بات ہی نہیں ہوتی ہے. ہمیں سیدھی سی بات ہے, میں آپ کے پلیٹ فارم سے جو ہے وہ یہ کہنا چاہوں گی, میں جو بھی ہمارے ارباب اختیار لوگ ہیں یا جو ہمارے وزیر تعلیم ہے, میں ان سے کہنا چاہوں گی کہ ہمیں ایچ ای سی کے بند کمروں کے پیچھے کی میٹنگز نہیں چاہیے. آپ لوگ کوئی کام کر رہے ہیں, آپ لوگ کوئی میٹنگ کر رہے ہیں, آپ لوگوں نے کوئی لائحہ عمل طے کی ہے, ہمارے سامنے لائیں. سر میں آپ کو ایک ایگزامپل دینا چاہوں گی کہ آپ یہ تو اسی طرح سے آپ جو ہے وہ گورنمنٹ کے آفیشلس کو بلاتے ہیں, آپ یونیورسٹی کے وی سیز کو بلاتے ہیں, آپ ایچ ای سی میں میٹنگ کرتے ہیں, بند کمروں کے پیچھے دستاویزات دستخط ہوتی ہیں, ہمیں کچھ نہیں پتا اس میں کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ اسی طرح ہو گیا کہ آپ ایک ڈیفینس میں رہنے والے کسی بھی آپ ایلیٹ کلاس کے انسان سے کہیں کہ بھئی آپ کچی آبادی میں رہنے والے یا کچی بستی میں رہنے والوں کی آپ مشکلات ہمارے ساتھ کہ ہم اسٹوڈنٹ ہم مطالبہ کرتے ہیں, ہم اسٹیٹ پارلیمنٹ کے پلیٹ فارم سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ جو ہے جو بھی میٹنگ ہو رہی ہے, آپ ہر یونیورسٹی سے آپ کے چنے ہوئے ہوں یا یونیورسٹی کے چنے ہوئے ہوں, کچھ اسٹوڈنٹس کے ریپرزینٹیٹیوز ہوں جو کہ اپنی مشکلات سامنے رکھیں. ہماری آن لائن کلاسز ہو رہی ہیں, ہمیں کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. آپ دیکھیں جو چیز ہم یونیورسٹیز میں رہ کے ہم جو پریکٹیکل سب کچھ کرتے تھے, ٹھیک ہے, پریکٹیکلز ہمارے نہیں ہو پا رہے ہیں, وہ ہم کس طرح کور کریں گے. اگر ہم بعد میں جا کے بھی ان کو کور کرتے ہیں تو وہ سارا برڈن تو ہم پہ آ رہا ہے, وہ بیسیکلی وہ تو ہمارا سارا نقصان ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم فیس وغیرہ, کل میں نے آپ کی وہ دیکھا, آپ کا پروگرام بھی دیکھا, جاوا بھی, لیکن جس طرح کہا جا رہا ہے کہ 50, 60, 70 ہزار روپے ہم فی پے کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ ہم لوگ 1.5 لاکھ سے اوپر کی فی پر سیمسٹر پے کر رہے ہیں, ہمیں کچھ بھی نہیں مل رہا. انٹرنیٹ ہمارا اپنا ہے, ٹھیک ہے, اگر پھر انٹرنیٹ کی اگر وہاں پہ فراہمی معطل ہو جاتی ہے تو پھر کیا کہا جاتا ہے کہ یہ آپ لوگوں کا مسئلہ ہے. اگر ٹیچرس کے پاس انٹرنیٹ ہے تو آپ کے پاس بھی ہونا چاہیے. تو یہ چیز ایک ٹیکنیکل چیزیں ہیں, ان کو آن بورڈ آنا چاہیے, ان کو ڈسکس ہونا چاہیے. بہت بہت اہم مسئلہ ہے جس کی طرف کوئی بھی توجہ نہیں دے رہا ہے. تو بس یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کے پلیٹ فارم سے یہی بات کہنا چاہوں گی کہ جو بھی میٹنگز ہو رہی ہیں, ہمیں ایچ ای سی کے بند کمروں کے پیچھے میٹنگز نہیں چاہیے. میں بہت اپریشیٹ کروں گی ایس وائی پی کے پلیٹ فارم سے جتنے بھی لوگ, وقاص بھائی, نعمان بھائی, یہ لوگ سب یہ جس طرح سے ایفرٹ کر رہے ہیں کہ یعنی ظاہر ہے یہ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس نہیں ہیں لیکن وہ درد دل رکھتے ہیں یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کے لیے, تو وہ سامنے جا کر ایچ ای سی کے باہر انہوں نے احتجاج کرے. انشاءاللہ جیسے وقاص بھائی نے کہا کہ وہ اچھی خبر سنائیں گے, ہمیں بھی انشاءاللہ انتظار رہے گا کہ وہ انشاءاللہ اچھی خبر سنائیں. انشاءاللہ, بہت شکریہ سدائے زہرا. ہم کنٹینیو کرتے ہیں اس پروگرام کو. ہمارے ساتھ جوائن کیا ہے ملک وقاص بھائی نے, اسٹیٹ یوتھ پارلیمنٹ کے بہت ایکٹیو ممبر ہیں اور اس وقت بہت کوششیں اور کاوشیں کر رہے ہیں, پورے پاکستان کے جو طلبہ ہیں ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, روڈوں پہ نکل رہے ہیں ہمارے حقوق کے لیے. ہماری حقوق کی آواز کی جو جنگ ہے اس کو لے کے ایچ ای سی تک گئے. آج بھی مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کے پاس موجود تھے اور اس وقت بہت ایکٹیو رول پلے کر رہے ہیں جو اس وقت کی ضرورت ہے. ہم اب جانیں گے وقاص بھائی سے. سب سے پہلے وقاص بھائی, آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. آپ کو آواز آ رہی ہے کلیئر, آپ آواز سن پا رہے ہیں؟ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. ہم آپ سے جاننا یہ چاہیں گے, ہم آپ سے سننا یہ چاہیں گے تمام سٹوڈنٹ جو ہیں کہ آپ کو جو آپ نے کل آواز اٹھائی یا آپ نے جیسے پریس کانفرنس کا کہا یا آپ جیسے پورے پاکستان میں ملک گیر احتجاج کا آپ نے کہا کہ آپ ایک اچھے طریقے سے چیزوں کو لے کر آگے چلیں گے, اگر آپ کی آواز کو دبایا گیا, آپ کی آواز کو نہ سنا گیا
تو کس حد تک پیش قدمی ہوئی ہے ابھی سٹل کہ کیا آپ کو آؤٹ کم، آپ نے انکم کی آپ نے اپنا جو پوائنٹ تھا، ویو آف پوائنٹ تھا وہ سامنے رکھا، مگر آؤٹ کم کہاں تک پہنچی ہے، ریزلٹس کیا سامنے آ رہے ہیں؟ جی وکاس بھائی. وعلیکم السلام والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلہ و صحبہ یا سیدی یا حبیب اللہ. سب سے پہلے تو میں جرار بھائی آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے وقت دیا. اسی طرح سے زہرا بہن یہاں پر موجود ہیں، آپ کے اپنے پلیٹ فارم پر بلانے کے لیے سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ. پہلے معذرت کہ میں تھوڑا سا لیٹ ہو گیا، اصل میں بس آج کل آپ کو پتہ ہے مصروفیت ایسی ہے، ابھی بھی ایک چھوٹی جی جی کوئی ایشو نہیں، کوئی ایشو نہیں. جرار بھائی دو تین چیزیں یہاں پر بڑی، ہم اسٹوڈنٹس ہیں، ہم کوئی لچے لفنگے نہیں ہیں کہ ہم اٹھ کے تو ٹائروں کو آگ لگائیں گے، یا ہم جو ہے وہ جا کے لوگوں کو ایچ ای سی کے دروازے توڑیں گے، یا کوئی اس طرح کا معاملہ پیش کریں گے. ہم اسٹوڈنٹس ہیں، ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں، اور ہم جو ہے وہ مطلب کہ پراپر پروسیجر کو اڈاپٹ کرنا چاہتے تھے. پچھلے 3 مہینے سے یہ معاملہ چل رہا ہے. ابھی تو یہ چلے معاملہ ہائی لائٹ ہو گیا، اللہ کا شکر ہے آپ بھی ہو گیا ہے. یہ پچھلے 3 مہینے سے معاملہ چل رہا ہے جرار بھائی، اور اس کے اندر ہم نے سب سے پہلے سوشل میڈیا پہ اپنی آواز اٹھائی. ہم نے ٹویٹر ٹرینڈز بنائے، ہم نے سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارم سے اپنی آواز اٹھانے کی کوشش کی، لیکن ہمیں کوئی ریسپانس نہیں آیا. دوسرے مرحلے کے اندر ہم نے ایچ ای سی کو، ہائر ایجوکیشن کمیشن پاکستان کے دفتر میں، اسی طریقے سے ہم نے ایجوکیشن منسٹری کو، پھر ایجوکیشن منسٹر شفقت محمود صاحب کو، اور اپنی یونیورسٹیز کو اپلیکیشن سینڈ کی کہ ہمارا جو مسئلہ ہے اس کو حل کیا جائے، ہمارے مطالبات کم از کم سنے تو جائیں. وہ بھی نہیں سنے گئے. اچھا، اس کے بعد تیسرے مرحلے کے اندر ہم نے جرار بھائی یہ کیا کہ ہم نے پی ایم سٹیزن پورٹل جو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ پورے ملک سے اپلیکیشن دی کہ کم از کم کیا پتہ تب ہمیں ریسپانس آئے. تو ہمارے پاس آخری حل یہ بچا کہ ہم ایچ ای سی کے باہر جا کے اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں. ہمیں بھی پتہ ہے کہ پینڈیمک سچویشن ہے، ہمیں بھی پتہ ہے کہ کرونا کا معاملات ہیں، بلکہ ہمیں تو گھر سے نہیں نکلیں. ہمارے ساتھ جو بہنیں آئی ہوئی تھی، میں خاص طور پہ ان کا بڑا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے والدین سے لڑ جھگڑ کے ریکویسٹ کر کے آئی تھی کہ وہاں احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے، کیونکہ یونیورسٹیز جو ہیں وہ ہمارا سر پھاڑ رہی ہیں کہ ہمیں فیسیں سبمٹ کروائیں. اچھا، اب ہوا وہ مجھے ایک یہیں پہ شعر یاد آ گیا جرار بھی، آپ ماشاءاللہ خود بہت اچھے مقرر ہیں، میں آپ کو سنتا ہوں. تو وہ کہتے ہیں نا کہ جو زمانے کا طور ہے وہی طور کہنے کا عادی ہوں، چونکہ یہ انتوں اور بہروں کا شہر ہے، اسی لیے ہر بات پرزور کہنے کا طور ہوں. تو یعنی ہمیں مجبوراً جو ہے وہ بات دھرنوں پہ اور بات ہمیں جو ہے وہ پروٹیسٹ پہ لے کے آنی پڑتی ہے. اچھا، ہم نے پروٹیسٹ کیا، کرنے کے بعد ہمیں جو ہے وہ بلایا گیا کہ آپ آئیں جی، ایچ ای سی کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر فتح مری صاحب ہیں، ان سے ملاقات کریں. جو شاید ہمیں اگر ہم اپلیکیشن 2 یا 4 بندے لے کے جاتے تھے تو ہمیں گارڈ نہیں اندر گھسنے دیتا تھا کہ یار ہمیں دے دو، ہم پہنچا دیں گے. تو ایگزیکٹو ڈائریکٹر سیکنڈ ان کمانڈ ہوتے ہیں پاکستان کے اوورال، تو کوئی 10-12 آفیسرز تھے ایچ ای سی کے، ان سے ہماری 2.5-3 گھنٹے کی مذاکرات چلتے رہے. اچھا، میں آپ کو یہ ایک اہم بات بتاؤں کہ آپ یقین جانیے کہ انہوں نے، میں خود اس ڈیلیگیشن کو، نیگوشیشن کمیٹی جو تھی اس کو میں لیڈ کر رہا تھا، آپ یقین جانیے کہ پورے سٹاف نے ہماری باتوں سے متفق ہو کر ہمیں یہ کہا کہ یار آپ درست باتیں کر رہے ہیں. اور میں کہتا ہوں کوئی بھی سمجھنے سننے والا آدمی جو ہے، جو تھوڑا بہت بات کو سمجھتا ہے، وہ یہ کہے گا کہ آپ کے مطالبات درست ہیں. جیسے میں آپ کو 2-3 مطالبات آپ کے توسط سے لوگوں تک بھی پہنچانا چاہوں گا. سب سے پہلا ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جو فیسز ہیں، جو یونیورسٹی فیسز لے رہی ہیں وہ ضرور لیں، اپنی ٹیوشن فی لیں جو ہمیں پڑھا رہی ہیں آن لائن کلاسز پہ. بعد میں آتا ہوں آن لائن کلاسز پہ. صحیح. 3 ماہ سے، پچھلے 3 ماہ سے بچے ہاسٹلز میں نہیں ہیں. آپ ہاسٹل چارجز کس چیز کے بھیج رہے ہیں؟ اچھا، اسی طریقے سے پچھلے 3 ماہ سے ٹرانسپورٹ نہیں چل رہی، آپ ٹرانسپورٹ چارجز کس لیے بھیج رہے ہیں؟ اچھا، اسی طریقے سے لائبریری فنڈ جو ہے وہ کس چیز کا لیا جا رہا ہے جبکہ بچے لائبریری کو یوز نہیں کر رہے؟ اچھا، اسی طریقے سے سیکیورٹی فنڈ کس چیز کا لیا جا رہا ہے؟ حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ مطلب یونیورسٹیز کلوز ہیں، سارے معاملات، اور پھر اوپر سے اس قسم کی پینڈیمک سچویشن ہے کہ پیرنٹس بھی، بہت سارے لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں. تو تقریباً 1 کروڑ کے قریب پرائیویٹ سیکٹر جو ہے ہمارا پچھلے 3-4 ماہ سے بے روزگار بیٹھا ہے. تو آپ اس چیز کو سوچیں، صرف ڈی ایچ اے یا بیریا یا اسلام آباد کے ایلیٹ سیکٹر، وہ بھی خیر ہمارے بہن بھائی ہیں، لیکن صرف وہاں کے لوگ نہیں پڑھتے جو افورڈ کر سکتے ہیں بڑی آسانی کے ساتھ. میرے اور آپ جیسے متوسط طبقے کے لوگ بھی یونیورسٹیز کے اندر پڑھتے ہیں، تعلیم حاصل کرنا ہمارا بنیادی حق ہے. تو اس وجہ سے جرار بھائی
अच्छा जरार भाई, अब इशू ये कि पहला ये हमारा मुतालबा है कि हमसे सिर्फ ट्यूशन फी ली जाए, ये जितने मिसलेनियस चार्जेस हैं इनको कट ऑफ किया जाए। अच्छा दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ, कोई यूनिवर्सिटी जो है वो अपना व्हाट्सएप पे क्लासेस ले रही है, कोई जूम पे क्लासेस ले रहा है, तो जूम में आधे क्लास के स्टूडेंट होते हैं और आधे पता नहीं लुच्चे लफंगे, कोई लंदन जाफरी के नाम से और कोई जनाब आपका आमिर लियाकत के नाम से और कोई किस नाम से एंटर हो रहा है। आप बेहतर समझते हैं, आप माशाल्लाह सारी चीजें देख रहे हैं। ऑनलाइन क्लासेस को एडजस्ट किया जाए, एक प्रॉपर एलएमएस पोर्टल इंट्रोड्यूस कराया जाए। हमारा इतना बड़ा एजुकेशन सेक्टर है, क्या इतना भी नहीं किया जा सकता कि एक पिछले 3 माह के अंदर एक बेसिक एलएमएस पोर्टल बना दिया जाता जिसको तमाम यूनिवर्सिटीज इस्तेमाल कर लेती। व्हाट्सएप पे, जूम पे क्लास, जूम तो मतलब देखिए जो लोग समझने वाले हैं वो समझते हैं कि जूम तो मीटिंग्स के लिए, 2 4 5 लोगों की मीटिंग के लिए, जूम क्लास लेने के लिए तो नहीं बना हुआ। अच्छा फिर उसके बाद आपका तीसरा मुतालबा जो सबसे अहम है जरार भाई, कि रिसर्च के स्टूडेंट और फाइनल ईयर प्रोजेक्ट के स्टूडेंट, ये इनका असल में जिक्र कम लोग कर रहे हैं और बेचारे मुझे पिछले 2 दिनों से इतनी कॉल्स आई हैं कि आप यकीन करें कि वो रो रहे हैं। मैं खुद चूंकि रिसर्च का स्टूडेंट हूँ जरार भाई, एमएस की रिसर्च या फिर फाइनल ईयर प्रोजेक्ट जो होता है वो लैब के अंदर जाके होता है। अब पिछले इस पूरे सेमेस्टर के अंदर लैब्स थ्रू आउट बंद रही हैं, तो सिर्फ इस वजह से कि मैं यूनिवर्सिटी के अंदर एनरोल्ड हूँ, सिर्फ इस वजह से कि मैं एनरोल्ड हुई यूनिवर्सिटी के अंदर, तो मेरे पास भी अभी मैं दिखाऊंगा, अभी मैं एक मीटिंग में गया हुआ था, मेरे पास फाइल मौजूद है, 90,000 का वाउचर मेरे घर में पड़ा हुआ है, सिर्फ इस वजह से कि मैं उस यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ। हालांकि पिछले 4 माह 3 माह से और आगे 2 माह मैंने कोई यूनिवर्सिटी की लैब यूज नहीं करनी, और मेरा काम ही यूनिवर्सिटी की लैब का, मेरी तो कोई ऑनलाइन क्लासेस नहीं है। तो ये मामला आता है। फिर एक और बड़ी अहम बात इसमें जरार भाई, मेरे ख्याल है मैं शायद वक्त तो ज्यादा ले रहा हूँ, अपनी बहन भी हमारी बैठी है, लेकिन कोई इशू नहीं, आपकी हम बात सुन रहे हैं वकास भाई। अच्छा बहुत शुक्रिया। अच्छा इसी तरीके से एक और मामला मैं आपको बता रहा हूँ कि HEC देता था नीड बेस्ड स्कॉलरशिप, HEC की नीड बेस्ड स्कॉलरशिप होती थी। HEC ने अपनी नीड बेस्ड स्कॉलरशिप जो है वो भी क्लोज कर दी। 4 बातें हो गई। 5वीं बात, जो टेक्निकल बोर्ड के स्टूडेंट हैं, ये तो होगी HEC से रेलेवेंट बात। अच्छा अब जब हमने ये आवाज उठाई हायर एजुकेशन कमीशन की यूनिवर्सिटीज के हवाले से, तो मुझे टेक्निकल बोर्ड जो पंजाब का है उनके बहुत सारे स्टूडेंट्स की कॉल्स आई, जो बेचारे कॉलेज लेवल पे, ये जो डिप्लोमा एसोसिएट इंजीनियर होता है मैट्रिक के बाद 3 साल का, इनका अलग टेक्निकल बोर्ड होता है, तो उन्होंने भी कोई इसी किस्म का मामला किया है कि बच्चों के साथ बड़ी ज्यादती हुई है। तो मतलब आप यकीन जानें कि हम तो पिछले 2-3 दिन से जब से ये मामला हुआ है तो परेशान हो गए कि यार इतने टेक्निकल इश्यूज, इतने टेक्निकल मामलात हैं जो इंतजामिया के नोटिस में भी हैं, लेकिन वो उसको कोई नहीं मतलब उसको देख रहे या उसको कंसिडर कर रहे। तो बहरहाल जरार भाई, वो मैंने तकरीर वहाँ पे की, तो वो एक शेर रात इंदौरी साहब का मुझे जो है वो बड़ा पसंद भी है, गजल पूरी पढ़ी, तो उसको शेर है कि जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे। ऐसे ही है जरार भाई कि जो आज साहिब मसनद हैं कल नहीं होंगे, किराएदार हैं जाती मकान थोड़े ही है, और हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है, हमारे मुंह में तुम्हारी जुबान थोड़ी ही है, और सभी का खून शामिल है इस वतन की मिट्टी में, किसी के बाप का पाकिस्तान थोड़े ही है जो हमारे साथ ये ज्यादती की जा रही है। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। वकास भाई, हम आते हैं अपनी बहन की तरफ, सदाए ज़हरा की जानिब। हम ये देखते हैं सदाए ज़हरा के हमें बहुत सारी मुश्किलात लड़कों को तो कम आती हैं। देखें ऑनलाइन क्लासेस हो जाएं या जो ये करिकुलम चलना शुरू हो चुका है, तो लड़कों को तो चले मसाइल होते हैं, गांव के मसले हैं। मैं शायद डिस्क्राइब किया, कल भी थोड़ी सी वजाहत की, आज भी थोड़ी सी वजाहत कर देता हूं कि गांव के बच्चों को मसला होता है कि उन्होंने इंटरनेट फैसिलिटीज नहीं है, उसके अलावा बहुत सारे और मसाइल हैं, वो कहाँ रहने वाले हैं, उन तक व्हाट्सएप के थ्रू पैगाम पहुंचाए जा रहे हैं, जूम के जैसे वकास भाई ने कहा। मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूं कि लड़कियों को तो ज्यादा मसाइल है, घर का खाना भी पकाना है, उन्होंने घर का झाड़ू भी देना है, ये मसाइल एडिशनल है। देखिए ये वो मसाइल हैं जो एडिशनल मसाइल हमारे घरेलू जिंदगी में मौजूद हैं। लड़कियों को वो घर आती हैं, देखिए वो हमारी जो यूनिवर्सिटी का, मैं जिस बात पे फोकस ज्यादा करूं वो एनवायरनमेंट है बेसिकली, कि घर का एनवायरनमेंट डिफरेंट होता है, यूनिवर्सिटीज का एनवायरनमेंट डिफरेंट होता है। तो घर के एनवायरनमेंट में लड़कों को शायद वो अपने कमरे में बैठ के सेपरेटली पढ़ सकें, लड़कियों को ज्यादा मसाइल हैं। तो क्या इसमें आप अपनी थोड़ी सी, हम ये चाहते हैं कि जो हमें लोग देख रहे हैं वो ये जाने कि वाकया ही मसाइल हैं क्या, इस वक्त स्टूडेंट का मसला क्या है। क्योंकि मैंने कल भी कहा कि हमारा प्रोग्राम शायद कुछ हमारे दोस्त देख रहे होते हैं, मगर उनके वालिदैन भी उसे साथ साथ देख रहे होते हैं, और उनमें से शायद कोई ऐसा शख्स हो जो किसी आला इदारे में बैठा हो और वो शायद हमारी इस बात को समझ सके कि जो मसाइल हैं वो स्टूडेंट के मसाइल क्या है। मैंने वकास भाई की बिल्कुल बात से एग्री करता हूं कि आज तक
PM पोर्टल बनाया गया, कोई स्टूडेंट पोर्टल नहीं बनाया गया कि आप स्टूडेंट पोर्टल बनाएं कि जी स्टूडेंट भी अपनी शिकायत रख सकें। आपने स्टार्टिंग में बात की, मुझे बहुत पसंद आई कि जिनका मसला था उनको तो बुलाया ही नहीं गया, जिनको वजारतें थी वजारतों वालों को क्या पता कि स्टूडेंट का मसला क्या है या उनके क्या मसला है। तो आपसे ये जानना चाहूंगा कि लड़कियों के क्या मसाइल हैं इस वक्त, उनको क्या मुश्किलात पेश आ रही हैं और क्या मुतालबात हैं उनके कि क्या होना चाहिए इन फ्यूचर, या आने वाले एग्जामिनेशन का दौर आ रहा है, 1 नहीं 2 नहीं 3 हफ्तों बाद एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे, तो उसमें आपको क्या मुश्किलात आ रही हैं स्टूडेंट वुमेन्स को रिप्रेजेंट करके, आप जरा थोड़ा सा बता दें। जी जी बिल्कुल, आपने बहुत एक अच्छा पॉइंट जो है वो आप लेकर आए सामने कि इसी तरह से कि हमारे खुद जो है वो कुछ क्लासमेट्स हैं जो कि जाहिर है अपने आबाई इलाकों में जा चुके थे, क्योंकि उस टाइम तो छुट्टियां ही चल रही थी, हमारी वेकेशन ही चल रही थी, तो ये तो पूरी एक पेंडेमिक सूरत हाल ये तो बहुत बाद में आई है, ठीक है। तो कुछ लोग थे जो दूर दराज इलाकों में जा चुके हैं जहाँ पे इंटरनेट छोड़े आप आज भी हम ये हकीकत मानते हैं कि हमारे मुल्क में ऐसे इलाके हैं जहाँ अभी तक बिजली की सहूलत भी मौजूद नहीं है। तो वो ये इंटरनेट लेकर आना, और फिर जिस तरह से भाई ने बात की कि यहाँ से डिफेंस और बहरिया में रहने वाले तो स्टूडेंट्स नहीं है, यहाँ वो भी स्टूडेंट्स हैं कि जो दिहाड़ीदार मजदूर के बच्चे हैं, यहाँ तंदूर वालों के भी बच्चे हैं, यहाँ रिक्शा चलाने वालों के भी बच्चे हैं। तो आप एक इस तरह से जैसे अगर हम देखें कि अगर ये गवर्नमेंट के इख्तियार में है कि गवर्नमेंट हर एक ना सही वो कुछ इस तरह का वो मैकेनिज्म ला सकते हैं कि इंटरनेट की सर्विस जो है वो आप फराहम कर दें स्टूडेंट्स को जो दूर दराज के बेसिकली इलाकों में है, उनके लिए ये मसाइल कम हो जाए। इसके अलावा जिस तरह आपने बात की कि लड़कियों के लिए तो अभी तो यही बात है कि जाहिर है सारे ही सूरत हाल से गुजर रहे हैं तो सबको ही मसला है, लेकिन जिस तरह आपने एक स्पेसिफिक पॉइंट को लेके चले कि हाँ घर के काम होते हैं जो वो सब होता है तो बेसिक वो सब होता है, तो इसके लिए हम जो समझते हैं ये होना चाहिए कि अगर ऑनलाइन क्लासेस हैं तो जिस तरह वकास भाई ने बात की कि इनको चाहिए कि एक LMS पोर्टल जो एक LMS पे ये जो है वो एक कोई इस तरह की कोई एप्लीकेशन कोई इस तरह का प्लेटफॉर्म ये ले आए जहाँ पे एट अ टाइम एक यूनिवर्सिटी में डिफरेंट जो है वो जो हमारे पास स्टूडेंट्स हैं डिफरेंट टीचर्स हैं वो हमारे स्टूडेंट्स की 1 घंटे की या 2 घंटे की क्लासेस वो एक टाइम मुख्तस कर लें, बजाय इसके कि अब मैं खुद बीइंग अ स्टूडेंट हमारे साथ ये मसाइल होते हैं कि हम सुबह सोकर उठते हैं, आपको पता है मतलब हर एक की जाहिर है पेंडेमिक की सूरत हाल है, काम करने को नहीं है उस तरह से बाहर जाके, तो हर एक का जब दिल चाहता है वो नींद से जागता है, ठीक है। तो मसला ये है कि हम उठते हैं और हमें पता चलता है कि बस 2 मिनट में क्लास स्टार्ट होने वाली है या इस तरह से, तो एक पूरा तश्कील दिया जाए, कोई मैकेनिज्म होना चाहिए, बेशक आप सुबह में रखें शाम में रखें हमें कोई मसला नहीं है, लेकिन आप जो भी काम कर रहे हैं वो आप एक दायरे कार में रह के करें, आप एक चीज तरतीब दें उसके हिसाब से। अब इस तरह से भी होता है कि कुछ असातिज़ा होते हैं हम बहुत एहतराम करते हैं और हम मानते हैं कि जिस तरह हम तो मेहनत कर ही रहे हैं, हमने शायद पढ़ना होता है, लेकिन टीचर्स के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उन्होंने हमारे तक हर चीज को कन्वे करना है, वो कितने बेटर वे में कन्वे कर सकें। हमारे टीचर वॉइस ओवर्स भेजेंगे, हमारे टीचर्स अलग से ऑडियोज भेजेंगे, वो अलग से गूगल मीट पे सेशंस करा रहे हैं, बेशक हम हर चीज को अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन आप अगर एक पूरा ज़ाब्ता जो है वो आप तश्कील दे दें कि इससे इस टाइम तक क्लास होती है और ये सारा, और उस टाइम में आप जो है वो इंटरनेट की सर्विस जो जिन लोगों के पास नहीं है आप अगर उन्हें फराहम कर देंगे तो डेफिनेटली चीजें बहुत आसान हो सकती हैं, क्योंकि ये चीज हम भी समझते हैं कि अब जाहिर है हमें नहीं पता, किसी को भी नहीं पता सिवाय अल्लाह पाक के कि ये सूरत हाल कब तक चलनी है। तो फिर बजाय इसके कि हम घर पर बैठ जाएं या हम सिर्फ एक तनकीद बराए तनकीद नहीं होनी चाहिए, तनकीद बराए इस्लाह होनी चाहिए। अब हम देखते हैं मेरे अपने कुलीग हैं, मैं खुद हूँ, शायद आज यहाँ से आने से पहले तक हमारा ख्याल था कि शायद ये जो ऑनलाइन क्लासेस है इसको बिल्कुल सबसाइड कर दिया जाए, ये बिल्कुल होनी नहीं चाहिए और हम जो है हमें फारिग कर दिया जाए, लेकिन जाहिर है हम ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि एक हमें नहीं पता है कब तक चलेगा, कब तक हम 1 सेमेस्टर ज़ाया करें, हम 2 ज़ाया करें, हम कितने सेमेस्टर तक घर बैठ सकते हैं। तो बेसिकली यही चीज़ है कि एक टाइम जो है वो होना चाहिए मुख्तस के इतने बजे क्लासेस होनी है, और प्रॉपर जिस तरह टीचर्स को चाहिए कि वो थोड़ा सा कोऑपरेट करें कि जिस तरह से अब हमारे साथ जिस तरह से होता है, कभी ऐसा भी हो सकता है टीचर्स के पास भी वही इंटरनेट सर्विसेज है, तो कभी उनका भी मसला आता है, तो हम स्टूडेंट्स जब अंडरस्टैंड करते हैं कि हाँ जी टीचर्स का ये मसला है तो ठीक है क्लास बाद में ले ले, वो कोई इशू नहीं है, तो फिर टीचर्स को भी चाहिए कि वो भी थोड़ा सा स्टूडेंट को इतना सा एज दे। इसके बाद आपने बात की ऑनलाइन एग्जाम्स की, तो ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। हम पूछना चाहेंगे SYP के प्लेटफॉर्म से, आपके चैनल के तवज्जुद से, कि कहाँ है जो इस वजारत पे बैठे हुए लोग हैं, वो क्यों सामने नहीं आते हैं, वो क्यों, उनको चाहिए कि एक तो वो प्रेस ब्रीफिंग रखें, उसके बाद वो स्टूडेंट ब्रीफिंग रखें, ठीक है, कि आप स्टूडेंट्स को एड्रेस करें। मैं आपको फेस में आपकी बहुत तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आप हमारी बातें सुन रहे हैं यहाँ पे, ठीक है।
جو عہدیداران ہیں ان کو چاہیے کہ وہ، اگر آپ کہتے ہیں صرف باتیں کرنے سے، اگر آپ یہ کہیں کہ مستقبل کے معمار ہیں اسٹوڈنٹس، تو ہم نہیں سمجھتے، ہمیں کہیں پہ بھی وہ عملی کام نظر نہیں آ رہا. آپ دیکھیں گے کہ شاید سب اسٹوڈنٹس کو، آپ خود اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کا اپنا دل دکھا ہوگا کہ ہمارے جو گورنر صاحب ہے انہوں نے ٹک ٹاکرز کو جو ہے وہ کورونا کی اویئرنیس کے لیے بلایا. ہمارے انجینئرس کہاں ہیں، ہمارے ڈاکٹرس کہاں ہیں، ہمارے ریسرچرس کہاں ہیں یہ سب لوگ؟ آپ کیوں پھر آپ ہر شعبے میں آپ اسٹوڈنٹس کو پیچھے رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر آپ ہم سے کوئی ایسی صورتحال ہوتی ہے تو حکومت جو ہے وہ ہم سے ٹائیگر فورس ہم سے بنتی ہے. آپ کہیں گے کبھی بھی کہ ٹک ٹاکرز اپنا کام چھوڑ کے ٹائیگر؟ اگر ہم اذان کا بریک لے لیں پلیز. جی ضرور ضرور، بالکل. ہمیں احترام میں جو اذان ہے میرے خیال میں ہماری سائڈ تھوڑی دیر میں ہوگی. میں ایک ایڈ کر دیتا ہوں، وضاحت ایڈ کر دیتا ہوں، شاید اتفاق ہو کہ نہیں. میں نے ایک اذان ہو رہی تھی ہمارے پاس، تو میں نے اپنے عالم دین سے پوچھا کہ علامہ صاحب احترام اذان وہ ہے کیا، مطلب اذان میں ہمیں احترام کیا؟ ان کا احترام اذان یہ ہے کہ بیٹا جا کے نماز پڑھنی چاہیے، نماز ادا کرنی چاہیے، کیونکہ اذان کا اسپیسیفک ڈیفرنٹ ٹائم ہے، مطلب وہاں پہ 5 منٹ کا گیپ ہوگا، یہاں پہ ہوگا. تو ہم اس میں، اگر آپ بہتر سمجھے تو میں وکاس بھائی سے سوال کر لیتا ہوں اسی احترام جو اس میں ہے، تو اس میں ہم کرتے ہیں. وکاس بھی آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو سچویشن ہے یہ بڑھتی جا رہی ہے، اس میں ہم لوگوں نے دیکھا کہ 3 ماہ گزر گئے اور اگلے 3 ماہ میں بھی ہمیں، جیسے لیٹلی آج میں دیکھ رہا تھا اور اب سنتا ہو رہا تھا بہت زیادہ کہ یہ مسائل بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں. جی جلال بھائی، ہماری اس وقت پہنچ چکی ہے 90. آپ کا مائک سے شور آ رہا ہے. میں 1 منٹ چیک کرتا ہوں. اب آپ کو آواز آ رہی ہے وکاس بھائی؟ جی جی وکاس بھائی، میرا سوال یہ تھا کہ ہم لوگ 3 ماہ ہو چکے ہیں، ہمیں گزر چکے ہیں اور 3 ماہ آنے والے ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ آن لائن ایگزامینیشن بھی ہمارے سر پہ کھڑے ہیں. ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ہم نے آن لائن کوئزز دیے، اور لٹرلی آج میں دیکھ رہا تھا کہ آن لائن کوئزز میں نے پہلے ہماری مجبوری بھی ہے. دیکھیں کل میں بات کر رہا تھا اے ایچ نیوز میں انیس حیدر شاہ صاحب کے ساتھ، جس میں آپ پہ دے دو. اکثر نے کہا کہ ہماری مجبوری ہے کہ ہم کل ایچ سی کے باہر دھرنا بھی دے رہے تھے اور ہم وہاں آن لائن کلاس بھی اٹینڈ کر رہے تھے. ہمارا مسئلہ ہے کہ ہم نے یونیورسٹی ہمارے ساتھ نہیں کھڑے ہو گئے. کل ہمارے ساتھ اس نے کھڑے نہیں ہونا کہ یار آپ کا کوئز رہ گیا تھا، آپ کی کلاس رہ گئی تھی، آپ کی اٹینڈنس رہ گئی تھی، تو کل ہم اس مسائل کا شکار ہوں گے. تو ہمیں نظر یہ آ رہا ہے کہ آن لائن جو ایگزامینیشن ہے کوئزز چل رہے ہیں، کسی کی فائل اپلوڈ نہیں ہو رہی، کسی کا کیا نقصان ہوتا جا رہا ہے. کانسیپچول سٹڈیز کا ہم یہ کہہ سکیں کہ فوت ہو چکی ہیں یا مرگ ان کا دفنانا باقی ہے، باقی اس سے پیچھے تو رہتا کچھ نہیں ہے. تو آن لائن ایگزامینیشن کے دورے میں یہ تو وقت نکلتا جا رہا ہے. 3 ماہ گزر گئے، 2 ماہ اور گزر جائیں گے. اسٹوڈنٹ ڈگریاں ہاتھوں میں لیے، کسی کی جاب ہوگی، کوئی ایگزامینیشن، کوئی اگلا سیمسٹر لگا رہا ہوگا. تو کیا لگتا ہے آپ کو؟ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی، میں نے کل اسد بھائی سے بات کی تو انہوں نے مجھے کہا کہ ہمارا جو آن لائن ایگزامینیشن ہے وہ ہمیں صرف بلاتا ہے، ایچ سی بلاتی ہے اور ختم کر دیتی ہے، ہماری آواز کو سننے نہیں جاتا. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگلے 2 ماہ میں یا اگلا جو آن لائن ایگزامینیشن ہے اس تک ہم اپنے اس مشن کو اکمپلش کر پائیں گے یا نہیں؟ جی وکاس پہنچ رہی ہے. جی جی، میری وکاس بھی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ پہنچ رہی ہے آپ تک؟ جی جی اچھا جی جی، آ رہی ہے. آپ بھی سید بادشاہ ہیں، بہن بھی ہماری جو ہے بیٹی ہیں، تو وہ نا افکار علوی ایک نیا ابھرتا ہوا شاعر ہے، بڑا خوبصورت. تو اس کا مجھے ایک شعر یاد آ گیا، بلکہ ابھی میں ایک جگہ اور انٹرویو دے رہا تھا تو وہاں بھی ہم ڈسکس کر رہے تھے. میں نے شعر بتایا کہ مرشد میں جلد رہا ہوں، ہوائیں نہ دیجیے. مرشد ازالہ کیجیے. جلال بھائی کہ ہم لوگ اس وقت جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ دعائیں نہ دیجیے، ٹھیک ہے. تو جلال بھائی اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ ہم جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ تو متاثرین کے اندر آ گئے. کوئی ہمیں کہتا ہے جی آپ پاکستان کا مستقبل نظیر بدل دینی ہے، لیکن یہ کوئی نہیں کہتا جی کہ ابھی آپ کا حال ہی بیڑا غرق ہو گیا، اس کا تو مستقبل تو تب بنے گا جب حال ہی ایسا ہوگا. اگر آپ آن لائن ڈاکٹر اور آن لائن انجینئر بنائیں گے تو پھر آپ ان سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ کون سے مستقبل کے معمار بنے گا؟ ایسے ہی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اس کے بعد میں دیکھ رہا تھا،
میں جرار بھائی خود چونکہ مطلب ٹیچنگ کے پروفیشن سے ہوں، منسلک ہوں، میرا ساتھ ایم فل کی ریسرچ بھی چل رہی ہے الحمدللہ، اور میں خود ایک کالج میں پروفیسر ہوں. تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں نے ایسی ویڈیوز دیکھی ہیں جس میں ٹیچرز جو ہیں وہ ہماری جو فیمیل ٹیچرز ہیں وہ ساتھ ساتھ کھانا بنا رہی ہیں اور ساتھ ساتھ جو کلاس ہے آن لائن اس کو دے رہے ہیں. اچھا اسی طریقے سے جرار بھائی آپ کے مائک سے شاید شور آ رہا ہے بہت زیادہ. جی آواز آ رہی ہے جرار بھائی آپ کو؟ جرار بھائی آپ کے مائک سے بہت زیادہ شور آ رہا ہے. نہیں ابھی تک مائک میں سے بہت زیادہ شور ہے. آئی ڈونٹ نو وائی کیا ایشو ہے. نہیں ابھی آواز جو ہے اب آپ کو آواز آ رہی ہے وکاس بھائی؟ آپ کو صدائے زہرا آواز آ رہی ہے؟ جی جی بالکل اب آواز آ رہی ہے. اب کلیئر آواز؟ آپ میرے خیال میں وہ ان کے اپنے مائک کا کوئی ایشو آ رہا تھا، ڈسکنیکٹ ہو رہا تھا شاید کوئی ایشو. وکاس بھائی آپ کو آواز آ رہی ہے اب کلیئر؟ جی ابھی کلیئر آ رہی ہے. ہاں جی، بس وہ اصل مائک کا کوئی ایشو تھا، یہ اسٹریم میں کوئی ایشو آ گیا اچانک، باقی ایسا ایشو نہیں تھا. آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں جی، آپ اپنا جو موقف ہے وہ بیان کر دیجیے. اچھا تو وہ یار میں آپ کو یہ بتا رہا تھا شاہ جی کہ ابھی جو ہے بہرحال میں یہ کہ ابھی آپ کو اگلا لائے عمل بتا دیتا ہوں کہ جو ہمارا مستقبل کا لائے عمل ہے وہ کیا ہے. ایک تو یہ کہ ایچ ای سی کے چیئرمین کو سینیٹ کی جو اسٹینڈنگ کمیٹی ہے ہیومن رائٹس اس نے طلب کر لیا 9 تاریخ کو. تو یہ ایک اچھا مثبت جو پہلو ہے کہ الحمدللہ ہمارے پروٹیسٹ کے بعد، حالانکہ یہ ہونا اس سے پہلے چاہیے تھا، پچھلے 2.5-3 ماہ سے کووڈ-19 کی سچویشن ہے، یونیورسٹیز بند ہیں، تو ابھی وہ بلا رہے ہیں ایچ ای سی کے چیئرمین کو جی کہ آپ بتائیں کہ کیا کیا ہے آپ نے کووڈ-19 کے حوالے سے. بہرحال چلیں، دیر آئے درست آئے والا معاملہ ہے. اچھا پھر دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے انشاءاللہ پرسوں جو ہے وہ کر دیا ہے اپنا پریس کانفرنس کا اعلان کیا ہے. ہم انشاءاللہ سنڈے والے دن اسلام آباد نیشنل پریس کلب کے اندر دن 3 بجے جو ہے وہ انشاءاللہ پریس کانفرنس کریں گے اور بتائیں گے. کیونکہ جرار بھائی میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت مجھے پاکستان کے کونے کونے سے کشمیر تک، کراچی سے لے کے کشمیر تک ہر جگہ سے کالز آ رہی ہیں اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار مطلب یقین جانے میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا، والدین کی کالز آ رہی ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نے بہت اچھا قدم اٹھایا، آپ ہمیں بتائیں ہم آپ کے لیے کیا کر سکتے ہیں. لوگ تو نکلنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، لیکن میں نے آپ کو پہلے بتایا ہم اسٹوڈنٹس ہیں، ہم کوئی جھگڑا نہیں کریں گے، نہ ہمارا یہ صیغہ ہے کہ ہم جو ہے وہ ایچ ای سی کے دفتر کو ٹانگیں ماریں، نہ ہم ٹائر جلائیں. ہم تو اسٹوڈنٹس ہیں، ہم تو پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہم تو اپنے بنیادی رائٹس کی بات کرتے ہیں کہ یار ہمیں کم از کم اتنا آن لائن ایجوکیشن سسٹم دے دیا جائے، کوئی LMS پورٹل بنا دیا جائے، ہمیں بتایا تو جائے ہمارے پیپر کیسے لیے جائیں گے. ایسا نہ ہو کہ اپنے چھوٹے بھائی کا پیپر میں دے رہا ہوں اور میرا پیپر میرا بڑا بھائی دے رہا ہوں. تو مطلب اس چیز کو تو کم از کم ٹیکل کیا جائے، کیسے آن لائن پیپرز ہوں گے. پھر دوسرا یہ ہے کہ آن لائن کلاسز کے اندر جو ہے وہ چلے، میں تو کم از کم یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کے ہماری اسٹریم کے اندر کتنا ایشو آ گیا انٹرنیٹ کے ہوتے ہوئے، تو جو
जो लोग कश्मीर में, जो लोग गिलगित में, जो लोग केपी के दूर दराज के इलाकों में बैठे हुए हैं, इवन जो पंजाब के जनूबी पंजाब और उस साइड के इलाकों में बैठे हुए हैं, वहां तो मोबाइल की सर्विसेज नहीं है, इंटरनेट तो बहुत दूर की बात है। वो लोग किस तरीके से अपने पेपर्स को कनेक्ट करेंगे और वो किस तरह से क्लासें ले रहे होंगे? मतलब ये दोनों म्यार ना हमारे साथ रखा जाए, यानी ये सौतेले बाप। ये देखिए, एचईसी हमारा बाप है, एचईसी रेगुलेटरी अथॉरिटी है जिसने आपका जो पूरे पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज हैं वो उससे डायरेक्शंस लेती हैं, रेगुलेट करती है एचईसी उसको। तो एचईसी हमारे बाप की मानद है, और एचईसी मेरा ख्याल है माजरत के साथ, लेकिन इस वक्त हमारे साथ सौतेले बाप वाला जो मामला है वो कर रहे हैं कि वो मतलब हमें किसी तरफ से रिलीफ नहीं दे रहे। मैं आपको बताऊं, हमारी जब बात हुई उनके साथ, डायरेक्टर साहब के साथ, उन्होंने कहा जी आपके सारे मुतालबात जायज हैं। मैंने कहा सर आप हमें ये वीडियो एंडोर्समेंट में दे दें ताकि हमारे पास कोई चीज आ जाए। उन्होंने कहा नहीं वीडियो तो नहीं बनाई जा सकती। मैं कहा अच्छा इस तरह करें, हमें लिख के दे दें, रिटन फॉर्म में दे दें। नहीं रिटन नहीं। मैं कहा सर फिर आप करेंगे क्या? हमने इतना काम किया आपके साथ, 2.5 घंटे हमारी बैठक हुई है, तो आप इसका हल क्या निकालेंगे? उन्होंने कहा बेटे इंशाल्लाह, एक तो ये पाकिस्तान जो है ना वो इंशाल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह की ये जो गर्दान रटी जाती है उसमें से निकल आए ना अपना जरार भाई, तो भी हल हो जाएंगे। उन्होंने भी वही रटाया जुमला का, जी बेटे इंशाल्लाह एक कमेटी इस पर बनाई जाएगी, वो कमेटी 90 दिन के अंदर इसकी रिपोर्ट जारी करेगी। मैं क्या सर खुदा का खौफ करें, 90 दिन के अंदर तो अगला सेमेस्टर स्टार्ट हो जाएगा। और ये हमारे साथ वो मतलब सियासत ना खेलें, वो पिछले 72 सालों से हमें यकीन दहानी कराई जा रही है। आप भी हमें यकीन दहानी करा रहे हैं कि जी इंशाल्लाह आपके मामला हल होंगे। तो ज़ूरे वाला, हम स्टूडेंट्स हैं, आप हमें मजबूर मत करें कि हम रोड पर आके अपनी डिग्रियों को आग लगाएं। आप हमें मजबूर मत करें कि हम रोड के ऊपर आके टायर जलाएं। आप हमें मजबूर मत करें, हमारे वालिदैन को इतना मजबूर मत करें कि हमें वो चलान फॉर्म यूनिवर्सिटीज के आके उनको आग लगानी पड़े और अपनी डिग्रियां दांव पर लगानी पड़े। तो खुदारा ये मेरी दरख्वास्त है तमाम सुनने वालों से, और अगर कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल्स जो हैं वो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स अगर उन तक मेरी बात पहुंच रही है तो मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि खुदारा हमारे बुनियादी इश्यूज को रिजॉल्व किया जाए। हम जो है वो मतलब हमारे साथ बैठक करें। मैंने कम से कम 25 पेजेस की एप्लीकेशन सबमिट करवाई है, उसके अंदर मैंने मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज के चलान फॉर्म लगाए हैं। हमने सबका एप्लीकेशन तो दी थी डिफरेंट एचईसी को और एजुकेशन मिनिस्ट्री को और सारा, तो उनको वो साथ अटैच किए हैं। फिर मैंने कम से कम 3 पेजेस की एप्लीकेशन लिखी है जिसके अंदर हमने सारे पॉइंट्स को बड़ा ब्रीफली किया है। ये पॉइंट्स तो हल करके दे दें। हमसे हॉस्टल के चार्जेस तो ना लिए जाए यार, हमसे ट्रांसपोर्ट के चार्जेस तो ना लिए जाए, हमसे लाइब्रेरी फंड तो ना लिए जाए। इतनी बड़ी ज्यादती क्यों की जा रही है हमारे साथ? तो बहरहाल वो मिल्लत से राब्ता इस्तवार रख, पेवस्ता रह, शजर से उम्मीद है बाहर रख, उसी पर फिलहाल अभी तक तो कायम है जरार भाई। जी वकास भाई, आवाज क्लियर है मेरी या आवाज में भी डिस्टॉर्शन है? आवाज क्लियर है। अच्छा जरार भाई, मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे हैं, तो अगर आप यहाँ स्क्रीन डालना तो में हो जाएंगे, तो मेरे ख्याल हम ज्यादा बेहतर तरीके से उसको एंटरटेन कर सकेंगे। स्टूडेंट्स के जो बहुत सारे क्वेश्चंस जो आ रहे हैं उनको भी मेरे ख्याल आप कहीं से अलाउ करेंगे तो जी मैं बिल्कुल उसी तरफ जाना चाह रहा हूँ। बहुत सारे कमेंट्स साथ आ रहे हैं, उसमें लिखा हुआ है कि ऑनलाइन क्लासेस वाला सीन हो रहा है, यहाँ भी डिस्टॉर्शन चल रही है। और बीच में काफ़ी सारी थी कि यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो 1.5 घंटे की क्लास लेती हैं, उसमें 30 मिनट्स तो हमारा सिग्नल्स प्रॉब्लम में लग जाते हैं, 1 घंटा माइक सेट होने में लग जाता है। उसके अलावा एजुकेशन को कोई वैल्यू नहीं है और सारी चीज़ें चल रही हैं। मैं अक्सर आपसे सवाल करना चाहूँगा, यहाँ बहुत एक बड़ा इशू है कि नज़र आ रहा है कि हम चीज़ों को क्या उसी तरह ले पा रहे हैं या जो हमारी जो स्टूडेंट है वो उसी तरह निकल भी रहा है बाहर। यानी देखिए, मेरी हक की आवाज़ आप नहीं उठा सकती, आपकी हक की आवाज़ मैं शायद उसको रिप्रेजेंट ज़रूर कर सकता हूं, मगर अपने हक की आवाज़ मैंने खुद उठानी है। तो आप क्या नज़र आ रहा है कि स्टूडेंट, मतलब मैंने बहुत सारे, मैं दूसरा रुख जब इसे कह सकते हैं सीन का दूसरा रुख भी देखना चाहिए। मैं देखता हूं कि जी काफ़ी लोगों का ये एतराज़ है कि स्टूडेंट्स को सिर्फ एतराज़ होता है इंटरनेट फैसिलिटी पे जब उनकी ऑनलाइन क्लासेस होती हैं। उनको मसला नहीं होता जब वो पबजी गेम खेल रहे हैं, जब वो फेसबुक चला रहे हैं, जब वो सारी चीज़ें कर रहे हैं, उन्हें तब मसला नहीं है। देखिए, दोनों पर्सपेक्टिव हमें सामने रखने चाहिए और देखना चाहिए कि मसला है क्या। तो आप क्या समझ रही हैं कि तमाम स्टूडेंट्स को ये मसाइल आ रहे हैं या एक पैंडेमिक क्रिएट किया गया है कोरोना की तरह कि हम उस चीज़ों को बस ले लें और चीज़ों को बेहतरीन अंदाज में, बेहतर अंदाज में लेकर आगे चले जाएं? क्या इसमें फैक्ट्स एंड फिगर्स क्या नजर आ रही हैं? आपको नजर आता है कि स्टूडेंट जितना मुश्किलात का दो चार है उतना बाहर निकल भी रहा है अपनी आवाज के लिए? और दूसरा ये कि क्या इतने स्टूडेंट्स को मसाइल आ रहे हैं? देखिए 30% को आपकी आवाज नहीं आ रही।
जी मेरा ख्याल है अपना सदाए ज़ारा बहन के इंटरनेट में प्रॉब्लम है, क्योंकि मुझे आपकी आवाज़ जो है वो ठीक आ रही है जरार भाई। अच्छा, जी जी मैं जी इसमें एक पॉइंट यहीं पे ऐड कर देता हूँ। मैं जी जी यहाँ पे जी ना एक पॉइंट ऐड करना चाहूँगा। जी जी जरार भाई, बात ये है, इसी ये जो अभी आपने बात की ना कि दोनों पहलू देखने चाहिए, तो इसमें एक चीज़ मैं ऐड करना चाहता हूँ। बहुत सारे लोगों के ज़हन में ये क्वेश्चन है कि जी स्टूडेंट कह रहे हैं कि आप लोग मतलब मुझे कई लोगों ने ये कहा, जरा जो बड़े उम्र के लोग हैं, कि जी तुसा जी कह रहे हो जी कि असा की बगैर पेपर दे ते पास कर दो। हरगिज ऐसी बात नहीं है, हम कभी भी नहीं कह रहे। हमारे मुतालबे के किसी हिस्से के अंदर ये नहीं लिखा हुआ कि हम ये कह रहे हैं कि हमें बगैर पेपर लिए पास कर दिया जाए। हरगिज ऐसा नहीं है। हम तो कह रहे हैं हमसे पेपर लें, मतलब ऐसा हरगिज नहीं है। हम तो पेपर दे के, यानी मुझे 18 साल हो गए एजुकेशन हासिल करते हुए, तो मैं तो पिछले 18 साल से अल्हम्दुलिल्लाह पेपर दे के ही पास करता आ रहा हूँ। इसी तरीके से तमाम स्टूडेंट्स, तो ये हरगिज मुतालबा नहीं है कि बगैर पेपर्स के हमें पास किया जाए, बल्कि हमारा सिर्फ मुतालबा ये है कि पहला फीस का इशू, और दूसरा कि हमें कोई प्रॉपर प्लेटफॉर्म दिया जाए जिसके थ्रू हम पेपर्स दें, जिसके थ्रू हम चीज़ों को कैरी करें। हमें बिल्कुल मीठी गोली ना दी जाए, या हमें बिल्कुल ट्रक की बत्ती के पीछे ना लगाया जाए कि जी इंशाल्लाह हो जाएगा, और वही वो अभी जैसे मैंने आपको बताया कि जी इंशाल्लाह कमेटी बनेगी और फिर कमेटी फाइंडिंग्स करेगी और फिर उसकी रिपोर्ट पेश की जाएगी। तो हमारा ये मुतालबा है। जी जी आप बेशक क्वेश्चन लें जी हमारी बहन। आवाज़ आ रही है। यहाँ पे हमें नोमान भाई कोई मोहम्मद नोमान है, वो शायद कोई सवाल करना चाह रहे हैं। एक के सवाल से मैं उनको ऐड कर लेता हूँ स्ट्रीम में, उनसे सुन लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम नोमान भाई, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी वालेकुम अस्सलाम जरार भाई, बिल्कुल आ रही है। वालेकुम अस्सलाम। आप कुछ कहना चाह रहे हैं शायद काफ़ी टाइम से, मगर क्योंकि हम डिस्कशन चल रही थी तो हमने उसके दौरान आपको नहीं लिया। आप अपना जो मुद्दा है कुछ कहना चाह रहे हैं, कुछ सवाल करना चाह रहे हैं, आप ऑनलाइन हमारे जो दोस्त अहबाब हैं उनसे कर सकते हैं। जी नोमान भाई। जी जरार भाई, नुमान भाई हमारे जो है ना वो डेलीगेशन में थे। हमारा जो 6 रुकनी डेलीगेशन गया HEC के ऑफिस में, तो नुमान भाई अच्छा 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 अच्छा, माशाल्लाह नुमान माशाल्लाह। भाई। मैं समझ नहीं रहा था, असल में मुझे लग रहा था वो शायद कोई कनेक्शन का इशू है, इस वजह से आ रहे थे। माजरत, ढेर सारी माजरत। असल में चल रही थी डिस्कशन और उस दौरान मैं नहीं लेना चाह रहा था। तो अभी जी जी नोमान भाई। जी जरार भाई, कैरी करें, आप क्वेश्चन करें। जी नोमान भाई, आप वजाहत करते हैं, क्योंकि आप जैसे बता रहे हैं हमारे वकास भाई कि आप उस 6 रुकनी डेलीगेशन में थे और आपने क्या वहां पाया HEC का। देखें हमें दोनों रुख देखने होते हैं किसी भी चीज़ के, और देखना होता है कि हकीकत है क्या, फैक्ट्स लाइक इस पे कर रहे हैं। कल मेरी असद भाई से बात हुई, उन्होंने कहा कि जी हमें HEC बिल्कुल वो जैसे कहते हैं एक फॉर्मेलिटी के तौर पर बुलाती है। जैसे वकास भाई की बातों से लग रहा था कि उन्होंने बुलाया, उनका जी वीडियो रिकॉर्ड नहीं करनी, हम 90 दिन के अंदर फाइंडिंग्स देंगे, चीज़ें करेंगे। तो आप क्या समझते हैं कि HEC दोबारा से हमें वो से कहते हैं भाई बना बनाया नवाला दे के कहती है कि खाओ बेटा और चले जाओ, या इस तरह कह रही है कि हम कुछ अमल दरामद होगा इन चीज़ों पर? आप क्या समझते हैं कि अमल दरामद होगा या नहीं? जी जरार भाई, मसला इस तरह से है, जब हम वहाँ पर पहुँचे और वहाँ पर जब हमारी बातचीत शुरू हुई, तो सबसे पहला जो उनको हमने कहा कि आप जो है पेपर्स जो ऑनलाइन होने जा रहे हैं इनको रोका जाए। उसके बाद फीस और ऑनलाइन LMS पोर्टल वगैरह पे हमारी डिस्कशन हुई। तो उन्होंने जब ये बात कही कि हम लोग जो हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर साहब वहाँ पर मौजूद थे, कि हम इसको पॉलिसी में लेके जाएंगे, ये मैं अकेले डिसीजन नहीं ले सकता, इसको 90 डेज लगते हैं पॉलिसी बनने में। और 90 डेज का मतलब ये है कि आपका तकरीबन 90 डेज बाद, अगर 4 महीने का सेमेस्टर होता है, 6 महीने का नाम होता है, 4 महीने उसमें पढ़ाई होती है, 90 डेज जो हैं आपके, वो आपके फाइनल करीब पहुंच जाते हैं। अगर 90 डेज अभी इन इश्यूज को एड्रेस करने में इनको चाहिए तो ये सेमेस्टर ज़ाया हो गया। मेरा उनसे अगला क्वेश्चन ये था कि मुझे आप ये बताएं कि आप बार बार, उनका कहना था कि अगर सेमेस्टर लॉस होता है तो हम इनको फीस रिफंड करेंगे, हम इस पे काम कर रहे हैं, और जिस तरह से उन्होंने बात की। तो मेरा उनसे बड़ा वाज़ेह सवाल था कि आप मुझे ये ना बताएं कि सेमेस्टर लॉस होगा, आप किस किस्म के सेमेस्टर लॉस की बात कर रहे हैं और आप क्या वेट क्या कर रहे हैं कि कैसा सेमेस्टर लॉस हो। मेरे नज़दीक, मैं अगर फाइनल ईयर का स्टूडेंट हूँ तो मेरा सेमेस्टर लॉस हो चुका है। ये जब उनको मैंने कहा तो आखिर पे उन्होंने बिल्कुल मतलब जान छुड़ाने वाली बात की, क्योंकि वो हम 6 लोगों में ऐसे फंस गए थे कि उनके पास किसी बात का जवाब नहीं रहा, और उन्होंने जान छुड़ाने वाला किस्सा किया। और मैं फिर नेक्स्ट डे उनको, ये मेरे पास फाइल मौजूद है, ठीक है, ये 15 पेजेस पे है और इसमें सारी चीज़ें मौजूद हैं जो मैं उनके हैंड ओवर करके आया हूँ। इसमें शफकत महमूद साहब को जो लेटर लिखे गए वो मौजूद हैं, यहाँ पर जो ट्विटर के टॉप ट्रेंड्स चले वो मौजूद हैं, ऑनलाइन क्लासेस किस तरह से हो रही हैं उसका रिकॉर्ड मौजूद है, आपके ऑनलाइन पेपर्स कल से शुरू हो चुके हैं काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ में, और काफ़ी ने ऐलान कर दिया है उसकी क्या सूरत हाल हो रही है कि आपके बच्चे जब पेपर ख़त्म कर लेते हैं तो वो सबमिट नहीं करवा पा रहे, ठीक है, वो लिंक गायब हो जाता है, ठीक है।
یہ سارے ایشوز میں جب ایڈریس کر آیا ہوں ان کو HEC کو, اور اس کے بعد بھی بڑا عجیب سا ایک رویہ آ رہا ہے, تو مجبوراً ہمیں پھر مطلب ہم نے ابھی تک پورے پاکستان میں ہمارے ساتھ تنظیمیں, اسٹوڈنٹس فیڈریشنز اور جتنے بھی مطلب اسٹوڈنٹس ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں. 3-4 دن سے لگاتار ٹاپ ٹرینڈس پہ جا رہے ہیں اور ان کے حکمرانوں کے جوں تک نہیں رینگ رہی. اور میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ میڈیا پرسن سے جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہم HEC چیئرمین کو جب آن بورڈ لینا چاہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ آج میرا موڈ نہیں ہے, ہم کل کر لیں گے, اور وہ معاملہ لٹکا رہے ہیں. مجھے بتائیں پھر ہم اسٹوڈنٹس اور کیا کریں؟ یہ میں بڑی باوسوق ذرائع سے آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ یہ میڈیا پرسنس کا کہنا ہے. تو ہم مجھے بتائیں کہ ہم اسٹوڈنٹس کیا جائیں, اور ہمارے پاس ہم بالکل جلاؤ گراؤ یا روڈوں پر نکلنے والے نہیں ہیں, لیکن کیا پاکستان میں سنوائی تب ہی ہوگی جب اسٹوڈنٹ اٹھ کے روڈ پر نکلے گا. اور آپ کو اندازہ ہے کہ یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ پاکستان میں کتنا ہے, اور اگر وہ روڈز پہ آ جاتا ہے, ہم ابھی تک تو SOPs کو فالو کر رہے ہیں لیکن پھر بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑ جائے گا. خدارا اگر آپ کے توسط سے کوئی سن رہے تو میں HEC چیئرمین اور عمران خان صاحب اور وزیر تعلیم کو یہ کہوں گا کہ خدارا ہوش کے ناخن لیں, یہ بچے آپ کے ہیں, یہ انڈیا کے نہیں ہیں. ہم وہاں پر گئے, ہم سے زیادہ پولیس کی نفری موجود تھی, جیسے ہم انڈیا کے دہشت گرد ہیں, ہم پاکستانی بچے نہیں ہیں. حالانکہ ہم نے سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین کی, ہم نے انتظامیہ کے ساتھ پورا تعاون کیا, لیکن اس کے باوجود جو رویہ اپنایا گیا, تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور اس مسئلے کو کابینہ میں لے کے جانا ہے, کیونکہ یہ پچھلے 4-5 ہفتوں سے آپ کے ٹاپ ٹرینڈنگز میں جا رہا ہے. یہاں پر اگر کوئی خان کی آ جاتی ہے تو اس کو میڈیا بھی اچھالتا ہے, اس کو آپ کے یہاں پہ کوئی چھوٹا سے چھوٹا قصہ ہوتا ہے, حریم شاہ صاحب, اور اگر میرے خیال میں وکاس بھائی یہ ذکر کر چکے ہوں گے کہ آپ کے ٹک ٹاکرز کو جو ہیں وہ گورنر پنجاب بلا لیتے ہیں, اور ہمیں HEC چیئرمین کے ساتھ ملنے کے لیے جو ہے وہ سڑکوں پہ نکلنا پڑتا ہے. یہ کہاں کا سلوک ہے؟ مجھے یہ آپ کی جو نوجوان نسل ہے آپ اس کو کیا دے رہے ہیں, اور آپ اس کو کیا ریزلٹ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ جی ذرا ایسے ہی ہم گفتگو کر رہے تھے, شاید انٹرنیٹ کا کنیکشن کا ایشو تھا. صدائے زہرا کا آپ کو آواز آ رہی ہے؟ صدائے زہرا بھی جی آواز آ رہی ہے. جی میں جو سوال آپ سے کر رہا تھا, پھر ہم نے نعمان بھائی کی طرف شفٹ کیا کہ کیا اسٹوڈنٹ انکریج, طلبہ دیکھیں طلبہ تنظیمیں ہوتی ہیں, میں نے کل بھی ایک بڑے مزے کا لفظ استعمال کیا کہ ہم ابھی تک ہجوم ہیں, ہمیں قوم بننے میں وقت لگ رہا ہے. ہم ایک ہجوم کے طور پر جب جائیں گے تو وہ ایک الگ بات ہوگی, جب ہم ایک قوم بن کر جائیں گے, ہم ایک چیز بن کر جائیں گے تو ہماری بات سنوائی بھی ہوتی ہے. ہم 10 اسٹوڈنٹس نکلیں گے تو ان کی بات اور ہوتی ہے, 100 اسٹوڈنٹ نکلیں گے تو بات اور ہوتی ہے. میں کافی سارے کمنٹس میں لیٹلی دیکھ رہا ہوں کہ لوگ اس حد تک غصے میں, لوگ کہتے ہیں کہ یار ہمیں اگر کسی ادارے کے باہر کھڑا ہونا پڑے, اس کو گھراؤ کرنا پڑے تو ہمیں اسٹوڈنٹ آج کا اسٹوڈنٹ آپ کی دہشت کی علامت اس وجہ سے بنتا جا رہا ہے کہ آپ اسے دہشت کی طرف ابھار رہے ہیں. تو کیا نظر آتا ہے آپ کو کہ اسٹوڈنٹ نکلیں گے اپنے حقوق کے لیے, یا بس دیکھیں نا کچھ ہوتی ہیں عملاً چیزیں, کچھ ہوتی ہیں گفتگو کی. میں نے کل بھی اپنے پروگرام کے آخر میں ایک لفظ کہا تھا کہ ہم اگر یہاں پہ بیٹھے گفتگو کرتے ہیں, میں وکاس بھائی آپ یہاں پہ گفتگو کرتی ہیں, اور کل ہمیں جب وقت ملتا ہے, ہمیں کب بلاتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ جی نکلو باہر اور HEC کے باہر جا کے بات کرو, ہم نہیں نکلتے. تو کیا آپ کو نظر آتا ہے کہ جو طلبہ تنظیموں کی آرگنائزیشن ہے, کیا یہ اسٹوڈنٹ کو ابھار پائے گی, کیا یہ اسٹوڈنٹ کو اپنے حق کی آواز اٹھانے کے لیے انکریج بھی کر پائے گی, یا ہمیشہ روڈوں پہ ہمیں شہید سیالوی نظر آئے گا, ہمیشہ روڈوں پہ محمد وکاس نظر آئے گا, ہمیشہ روڈوں پہ صدائے زہرا نظر آئے گی, نعمان نظر آئے گا؟ تو کیا ہر اسٹوڈنٹ اپنے حق کی آواز کے لیے نکلے گا یا نہیں؟ جی صدائے زہرا. جی جس طرح سے آپ نے بات کی, میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ جو اسٹوڈنٹ کی تنظیمیں ہیں وہ ابھار پائیں گی یا نہیں ابھار پائیں گی, اس کے بارے میں تو آتے ہیں بعد میں. پہلے تو حکومتی رویہ, HEC کا رویہ, ہمارے جو اعلیٰ حکام ہیں ان کا رویہ, جو بھی ہمارے حکومتی نمائندے ہیں, ریپرزینٹیٹیوز ہیں, یہ لوگ جس طرح سے ہمیں ابھار میں دیکھیں, ہر چیز اپنے ضد سے پہچانی جاتی ہے. ٹھیک ہے, آپ توحید کو لے لیں تو وہ شرک کا جب تک تصور نہیں, آپ کو نہیں پتا چلے گا توحید کیا ہے. تو اسی طرح اگر آپ دیکھیں کہ ہم جو اسٹوڈنٹس ہیں, ہم ایک پرامن احتجاج کر رہے ہیں, ہم آپ کے سامنے اپنے جو بھی ہمارے مطالبات ہیں وہ رکھتے ہیں, اور وہ بالکل جائز مطالبات ہیں. جس طرح سے وکاس بھائی نے بات کی کہ وہ ہم کسی بھی پلیٹ فارم پہ ہم وہ مطالبات سنا سکتے ہیں کہ بھائی یہ چیزیں, کوئی بھی جو ذی عقل شخص ہے وہ اس طرح سے کوئی کچھ نہیں کہے گا کہ نہیں آپ نے جو ہے وہ غلط بات کی ہے یا کچھ. تو بیسیکلی یہ چیز ہے کہ طلبہ تنظیمیں ابھار پائیں گی یا نہیں ابھار پائیں گی وہ ایک الگ بات ہے, لیکن حکومتی رویہ ہمارے ساتھ اسٹوڈنٹس کے ساتھ جس طرح سے نیگلیکٹ کیا جا رہا ہے, جس طرح سے آپ فیس لے رہے ہیں, اور آپ کس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ آپ اکاؤنٹیبل نہیں ہیں ہمیں, آپ ایک پائی کے لیے جو آپ ہم سے لے رہے ہیں آپ اکاؤنٹیبل ہیں.
دیکھیے اسلام میں سیدھا سا تصور ہے کہ جس چیز کے لیے آپ محنت نہیں کر رہے اور وہ پیسہ آپ کو مل رہا ہے وہ آپ پر حرام ہے. ٹھیک ہے, یہ کانسیپٹ تو ہمارے کے مائنڈ میں کہ آپ محنت ہی نہیں کر رہے ہیں, آپ کو کس چیز کی اجرت مل رہی ہے. آپ ہمیں بتائیں کہ ہم ٹیوشن, جس طرح سے وکاس بھائی نے بات کی شروع میں کہ ہم ٹیوشن فی تو پے کر دیں گے, ٹھیک ہے, میں نے آپ کو بات کی ہم 1.5 لاکھ پے کر رہے ہیں, ہم 1.5 لاکھ سے اوپر اماؤنٹ پے کر رہے ہیں, اس میں سے اگر ہم 1,35,000 آپ کو ٹیوشن فی دے رہے ہیں تو ہمارے بھی ماں باپ جو ہے وہ حلال کی کمائی, ہم بھی حلال کی کمائی سے کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے پاس بھی جو ہے وہ درختوں پر پیسے نہیں آ رہے کہ ہم جو ہے وہ کو کریکولر ایکٹیویٹیز کے نام پہ آپ کو فنڈز دیں. ہم جو خود اپنا انٹرنیٹ سروسز کو یوز کر کے ہم آپ کو پیپرز دیں گے, ہم اس کے لیے آپ کو فیس کا فنڈ یا جو پیپر فنڈ کے طور پہ آپ لیتے ہیں اسکول میں, کالجز میں, یونیورسٹیز میں, وہ ہم آپ کو پے کریں. جس بلڈنگ میں ہم پڑھ نہیں رہے ہم اس بلڈنگ میں جو ہے وہ آپ کو اس بلڈنگ کا ہم آپ کو رینٹ پے کریں. یہ مجھے سمجھ نہیں آتی. یہ اس طرح سے ہے کہ آپ نے جس طرح شروع میں بات کی کہ کورونا کے حوالے سے حکومتی اقدامات کس طرح تھے اور حکومت کس طرح ناکام ہوئی, وہ ایک الگ ٹاپک ہے. وہ جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ حکومت شروع میں جو ہے حکومت نے ٹھیک ہے تھوڑی سی سستی دکھائی, سندھ میں جس طرح ایک دم سے لاک ڈاؤن ہوا اس طرح یہاں پنجاب بھی اس طرح سے نہیں ہوا, تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پہ ان کی جو ہے وہ نیگلیجنس ہمیں نظر آئی. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں ہاسپٹلس میں وینٹیلیٹرس کا معاملہ ہو یا ماسک کا یا سینیٹائزرس کا, ان سب کا معاملہ ہم اس میں کہہ سکتے ہیں حکومتی نیگلیجنس ہے. لیکن اگر ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ ہم لاک ڈاؤن پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا تو وہ ہم عوام کی غلطی ہے. اسی طرح اگر ہم اسی تناظر میں دیکھتے ہوئے اگر ہم اس ٹاپک پہ آتے ہیں تو یہاں پر سراسر حکومتی غلطی ہے کہ آپ نے جب وزارتیں مقرر کی ہوئی ہیں تو وہ کہاں ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں ہمارے جو منسٹر آف ایجوکیشن ہے ان کو, ہم شفقت محمود صاحب کو ہم مطالبہ کرتے ہیں, ہم طارق بنوری صاحب کو مطالبہ کرتے ہیں, HEC کے چیئرمین, آپ لوگوں کو کس نے اتنی بڑی بڑی مسندوں پہ بٹھایا ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ کام نہیں کر سکتے, جس طرح وکاس بھائی نے پیدر پیش شاعری کی ہے, تو میں بھی کہنا چاہوں گی کہ کرسی ہے تمہاری یہ جنازہ تو نہیں ہے, کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں سکتے. تو سیدھی بات ہے کہ آپ اتر جائیے کرسی سے. پھر یہی ہے کہ ہمیں جب کوئی ہمارا داد رس نظر نہیں آئے گا, ہماری کوئی فریاد نہیں سنے گا, تو پھر وہی ہے کہ ہم بھی یہ کہنے پہ مجبور ہوں گے کہ ہم پھر وہی بات ہے جس طرح بھائی نے بات کی کہ ہم کوئی جلاؤ گھیراؤ کرنے کے لیے نہیں ہے, ہم کوئی ٹائر جلانے کے لیے یا ہم کوئی HEC کے دروازوں کو ٹانگیں مارنے کے لیے نہیں ہے. ہم پرامن طریقے سے رہ رہے ہیں, ہمیں پرامن رہنے دیا جائے. اس کے بعد اگر کوئی طلبہ کی تنظیم ہمیں ابھارتی ہے یا نہیں ابھارتی ہے, یہ آپ دیکھ لیں کہ آپ لوگوں کے یا حکومت کے یا HEC کے اپنے رویے ہمیں اس چیز پر ابھار رہے ہیں, کیونکہ ہم ہر کوئی یہی کہتا ہوا نظر آئے گا پھر آپ کو کہ بنے ہیں اہل ہوس مدعی بھی منصف بھی, بنے ہیں اہل ہوس مدعی بھی منصف بھی, کسی وکیل کریں کس سے منصفی چاہیں. تو پھر ہر شخص اپنا وکیل خود ہوگا, ہر شخص اپنا جج خود ہوگا. ہم بہت پرانے طریقے سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہماری باتوں کو سنا جائے, ہر ٹی وی پر, ہر ٹی وی چینل پر پرائم ٹائم میں جو مسئلہ جو ہے وہ ڈسکس ہونا چاہیے, کیونکہ ہم آپ وہی ایک تو آپ یہ کام کر رہے ہیں ٹھیک ہے کہ آپ اس طرح سے جو ہے وہ اسٹوڈینٹس کو اوفینڈ کریں کہ آپ ان کو نیگلیکٹ کریں, نہ صرف نیگلیکٹ کریں آپ دیکھیں ہم بڑی بات کرتے ہیں, ہم نے سفید پرچم لہرائے ہیں اپنے ڈاکٹر سے یکجہتی کے لیے, ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں. ہر جو خبریں ہیں جو بھی ہم سنتے ہیں, بلیٹن سنتے ہیں, اس کے آخر میں آپ چھوٹے چھوٹے بچوں سے تو ان کو سلوٹ کروا رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ ان کو پڑھا تو دیتے ہیں کہ بچے یہ کہو کہ یہ ہمارے ملک کے جو ہیں یہ بڑے فرنٹ لائنرز ہیں اور یہ ہمارا بہت دفاع کر رہے ہیں یا ہمارا جو ہے وہ ہمارے کام آ رہے ہیں. آپ جب بڑے پلیٹ فارم پہ باری آتی ہے, آپ جب گورنر ہاؤس میں بات کرنے کی باری آتی ہے, تو آپ ٹک ٹاکرز کو لے آتے ہیں. آپ ہمیں یہ بتائیں کہ یا ہم پڑھائی چھوڑ دیتے ہیں, ہم سیمسٹر فریز کرا دیتے ہیں, جتنی دیر یہ پینڈیمک کی صورتحال ہے ہم ٹک ٹاکرز بن جاتے ہیں, ہم سب سے پہلے جو ہے وہ ٹک ٹاکس پہ کام کرتے ہیں تاکہ ہم مشہور ہو جائیں, کیونکہ ایسے تو ہماری کوئی نہیں سنے گا. ہم اسٹوڈنٹس ہیں, ہم انجینئرنگ کے اسٹوڈنٹس ہیں, ہم میڈیکل کے اسٹوڈنٹس ہیں, ہماری کوئی نہیں سنے گا. جب تک ہم ٹک ٹاکرز نہیں ہیں, جب تک ہم فلم سٹارز نہیں ہیں, جب تک ہم ڈرامہ انڈسٹری میں نہیں چلے جاتے, ہماری بات کوئی نہیں سنے گا. تو پھر آپ ہمیں یہ وہ دے رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ یہ کام شروع کر دیں, ہم پڑھائی چھوڑ دیتے ہیں, اور پھر آپ یہ کہنا چھوڑ دیجئے کہ طلبہ جو ہے وہ مستقبل کے معمار ہیں. ایسی بہت اچھی, میں محظوظ ہو رہا تھا, لٹرلی میں محظوظ ہو رہا تھا آپ کے الفاظ سے, آپ کی باتوں سے, اور واقعی لٹرلی مزہ آ رہا تھا, سننے کو دل کر رہا تھا کہ ہم سنتے جائیں اور سنتے جائیں. مگر ہم لوگوں نے چیزوں کو دیکھیں, ڈسکشن ہے اور ہم نے اس چیزوں کو بہترین انداز سے دیکھنا بھی ہے چیزوں کو. وکاس بھائی شعر سنا رہے تھے, آپ بھی شعر سنا رہے ہیں, انشاءاللہ پروگرام کے اینڈ پہ میں بھی آپ کو ایک اچھا سا شعر سناؤں گا. وکاس بھائی نے آج ایک پوسٹ کی تھی اور میں اس پوسٹ کے متعلق بڑا کیوریس تھا کہ وکاس بھائی کیا خوشخبری اناؤنس کرنے جا رہے ہیں, یا وہ کیا چیزیں ہیں, یا کیا وہ پیش رفت ہے کہ جو ہمارے اس چیزوں میں آ رہی ہے. تو وکاس بھائی ہمیں اگر آپ خوشخبری نہیں بتا سکتے, تھوڑا سا کچھ گیس دے دیں اس کے بارے میں کہ کیا ہے وہ چیز,
اور کیا چیز ہونے والی ہے اور کس طرح ہونے والی ہے؟ جی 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 جناب بھائی میں جو ہے نا یہ تینوں مطلب آپ تینوں لوگ جو بیٹھے ہیں، میرے نعمان بھی میرا بہت اچھا بھائی ہے، آپ بھی بہت اچھا بھائی ہو، سدائے ذرا ہم ویسے بھی اکٹھے بہت سارے پلیٹ فارم پہ ہوتے ہیں، اور آپ تینوں ماشاء اللہ بھی بہت اچھے ہیں، بلکہ میں تو آپ سے سیکھتا ہوں، اور آپ جناب بھی خاص طور پہ وہ مطلب مجھے انتظار ہے میں مطلب یعنی اس حوالے سے تو آپ کا باقاعدہ فین ہوں. لیکن ابھی جو آپ نے بات کہی نا کہ خوشخبری کیا ہوگی یا کیا خوشخبری دینے والے ہیں، وہ آپ بس اس کو میں اس شیئر میں یعنی آپ کی بات کو ذرا گھما دیتا ہوں. ابھی ساری بات آپ کو نہیں بتاؤں گا کیونکہ پھر پریس کانفرنس کے لیے کچھ نہیں رہے گا. صرف اتنا کہوں گا انتظامیہ کے لیے یہ شعر ہے کہ کاش وہ صرف ایک اشارہ کرتے، ہم کئی بار استخارہ کرتے تو ہمیں کچھ ہمیں خبریں مل رہی ہیں، کچھ ہمیں اشارے مل رہے ہیں. اور جیسے ہی کوئی انشاءاللہ اچھی خبر آتی ہے، جب میں آپ کو بتاؤں کہ میران یونیورسٹی نے آج مسل چارجز انہوں نے آفیشیل کر دی سے اس طریقے سے ایک دو یونیورسٹی ہیں کے چارجز تھے وہ جو ہیں اس کو انشاءاللہ ختم کر دیں گے، اور مطلب وہ صرف ٹیوشن فی لیں گے. ابھی تک آفیشیل نہیں ہے، آفیشیل صرف میران یونیورسٹی کا ہو گیا. کیونکہ دیکھیں میں نے اس دن وہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں HEC کے، تو میں نے انہیں یہی کہا، میں نے کہا سر ہم آمنے سامنے بیٹھے ضرور ہیں لیکن ہم آپ کے بچوں کی جگہ ہیں اور آپ ہمیں اپنے بچوں کی طرح ہی ٹریٹ کریں. ہم تو آپ ریکویسٹ کر رہے ہیں، ہم کوئی زور زبردستی نہیں کر سکتے، ہمارے پاس اتنی یعنی پاور ہی نہیں ہے، یا یہ دور کی باتیں ہیں کہ جی ہم نعرے لگائیں گے اور پروٹیسٹ کریں گے. میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں کہ ہم آپ کے بچوں کی جگہ ہیں، آپ خدارا ہمارے مسائل کو سنیں، ہمارے مسائل کو حل کریں. ہمیں تھوڑا سا کسی طرف سے مطلب تھوڑا سا تو ہمیں ریلیف دیا جائے کہ طلبہ کو مجبور کیا جائے باہر نکلنے پہ، اور ہم نہیں نکلنا چاہتے. لیکن آپ یہ بتاؤں کہ مطلب اتنا تھوڑا سا آپ کو میں جرار بھی بتا دیتا ہوں، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ بہت جلد جو یونیورسٹیز ہیں وہ کم از کم اس بات پہ ضرور آ جائیں گی کہ صرف ٹیوشن فی لی جائے گی، اور جو ہاسٹل کے چارجز ہیں اور جو آپ کے دوسرے چارجز ہیں، اپنا جو ٹرانسپورٹ کے چارجز ہیں، تو وہ انشاءاللہ جو ہے نا وہ ویو آف کروا دیں گے. باقی جتنی اللہ پاک نے ہمیں ہمت دی یا جتنا جو ہے وہ اللہ پاک نے ہمیں حوصلہ دیا اتنا ہم ضرور کریں گے، چپ نہیں بیٹھیں گے. بہرحال اتنا میرا آپ سے وعدہ ہے، باقی آگے اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے کہ کتنے ہمارا جو اس میں ہمیں کامیابی ملتی ہے. انشاءاللہ. اور واقعی آج بڑا دل کر رہا میرا، مطلب اس کو نا میں پروگرام کو کنٹینیو کرتا جاؤں، آپ کی باتیں سنتا جاؤں، اور بلکہ میرا لٹرلی ایون کہ میں دل بھی کر رہا، میں اظہار بھی کر دیتا ہوں جو چیز ہوتی ہے. میں انشاءاللہ چاہوں گا کہ آنے والے وقتوں میں آپ کے ساتھ ایک سولو پروگرام بھی کروں، وکاس بھائی کے ساتھ الگ، صدا ازارہ کے ساتھ الگ، نعمان بھائی کے ساتھ الگ. میں اس وقت دیکھ رہا ہوں جو سچویشن میرے سامنے ہے، شاید میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، نعمان بھائی نے کچھ پیجز اٹھائے ہوئے ہیں، مجھے لگتا ہے یا یہ تو فائل کی کاپیز ہیں کہ جو یہ HEC کے دفتر میں دے کر آئے ہیں، یا یہ کوئی ہائی کورٹ کی پٹیشن ہے، یا اس طرح کچھ ہے. میں تھوڑی سی وضاحت چاہوں گا یہ ہے کیا چیز نعمان بھائی؟ جی ہم جرار بھائی صرف تقریریں نہیں کرتے، ہم صرف اشعار نہیں پڑھتے. الحمدللہ ہماری پوری ٹیم موجود ہے، اپنا صدائے زارا بہن جیسی اور نعمان بھائی جیسے جو پوری پیپر ورک کے ساتھ جو ہے وہ جاتے ہیں. تو الحمدللہ جی بالکل یہی تنظیموں کا حصہ بھی ہوتی ہے، اور یہ جو شعور ہوتا ہے، یہ جو ان کی تربیت ہوتی ہے، یہی بتاتی ہے کہ تنظیم اپنے اندر کتنی اسٹرانگ ہے. باہر تو 200-400 کا ہجوم اکٹھا کر لینا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، مگر آپ جب ایک قوم، ایک آرگنائزیشن، ایک سیٹ اپ لے کر چلتے ہیں تو نظر آتا ہے. اور میں اس میں کوئی وہ اسے کہہ سکتے ہیں کہ مذائقہ نہیں ہے. میں یہاں پہ کہہ دوں کہ آپ کی پوری ٹیم، میں نے 14 اگست کا آپ کا پروگرام دیکھا، میں نے آپ کا وہ کشمیر کے جھنڈے والا جو 5 کلومیٹر جھنڈے والا تھا، اس کے حوالے سے عافیہ صدیقی کے ریلیٹڈ شہیر بھائی کا ایون کے کمنٹ آیا ہوا. میں تو بہت خوش بھی ہوں اور محسوس بھی کر رہا ہوں کہ آج شہیر بھائی ہمیں ان کے کمنٹ آیا ہوا، ان کی ریئل آئی ڈی سے امید لگ رہی ہے، کیونکہ میرے پاس تو وہی ایڈ ہے شہیر بھائی، وہی شہید حیدر ملک سالمی والی آئی ڈی سے. جی تو انہی سے وہ شہید بھائی بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں. تو اتنی ہماری بڑی اچیومنٹ ہے، دل ہی نہیں کر رہا آج چیزوں کو کرنے کی طرف، مگر شارٹ اینڈ ہم اس پروگرام کو اپنے اختتامی کی طرف لے کے جائیں گے. بہت بڑا ٹاپک ہے، بہت واسٹ ٹاپک ہے، بہت ساری چیزیں اس پہ ڈسکس کی جا سکتی ہیں. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے وقتاً فوقتاً جیسے پیش قدمی ہوتی جائے، جیسے طلبہ کے جو مسائل ہیں وہ آتے جائیں. ہم آپ سے کلوزنگ ریمارکس نعمان بھائی سے شروع کرتے ہیں اور پھر کلوزنگ ریمارکس لیتے ہیں کہ آپ اس وقت کے اسٹوڈنٹ کو کیا کہنا چاہیں گے کہ وہ کیا کرے اس پینڈیمک سچویشن میں، اس کو حق کی اپنے لیے کیا کرے،
اپنی پیناڈامک سچویشن میں اپنی اسٹڈیز کے لیے کیا کرے, اپنے حق کی آواز کے لیے کیا کرے, اور اس وقت ملک پاکستان کی سالمیت کے لیے کیا کرے. اس کمیولیٹو میں ہمارے اسٹوڈنٹ کو کیا کرنا چاہیے؟ نعمان بھائی آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا. جی نعمان بھائی. جرار بھائی بہت شکریہ. میں نے بالکل کچھ پیجز اٹھائے ہوئے, میں صرف آپ کو اتنا گائیڈ کر دوں جتنے بھی ہمارے دیکھنے والے ہیں کہ یہ بالکل ایسا نہیں تھا کہ ہم نے ایک فیصلہ کیا بیٹھ کے اور ہم اٹھ کے جا کے ایچ ای سی کے جا کے باہر بیٹھ کے, ایسا بالکل نہیں تھا. اس سے پہلے 17 مئی کو یہ لیٹر ہے شفقت محمود صاحب کو لکھا گیا, ٹھیک ہے, انگلش میں بھی لکھا گیا اور ان کی آسانی کے لیے اردو میں بھی لکھا گیا, ٹھیک ہے. 17 مئی کو یہ لیٹر لکھا, ابھی تک اس کا کوئی رسپانس نہیں آیا. یہ اسٹیٹ یوتھ پارلیمنٹ کے پلیٹ فارم سے چیئرمین یونیورسٹیز کونسل ہیں ہمارے حمائل اعجاز, ان کی طرف سے یہ لیٹر لکھا گیا اور پوری بات بتائی گئی, ٹھیک ہے. اس کے بعد میں آپ کے ساتھ صرف میرے پاس یہاں پر بہت ساری چیزیں موجود ہیں, میرے پاس کوئی 20 صفحات ہیں. میں صرف آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں, سینٹر آف ایڈوانس اسٹڈیز ان ہیلتھ اینڈ ٹیکنالوجی یونیورسٹی ہے, اس کا میرے پاس فی واؤچر اس ٹائم سامنے موجود ہے, اور میں نے تھوڑا سا ہائی لائٹ کیا, میں بھی نظر نہ آ رہا ہو, لیکن اس میں آپ کی جو ٹیوشن فی ہے وہ آپ کی 7,720 روپے ہے, لیکن ساتھ ہی نیچے لیبارٹری فی جو موجود ہے وہ 15,000 روپے ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد 3,000 ایگزامینیشن فی ہے اور مسلینیس چارجز 1,800 روپے ہیں. مجھے یہ بتائیں ایک بچہ گھر میں بیٹھا کیسے لیبارٹری فیس دے رہا ہے؟ وہ کہاں سے 15,000 روپیہ, مطلب گھر بیٹھنے کا 15,000 روپیہ دے رہے, لیبارٹری اس کے گھر شفٹ کر دی گئی ہے جہاں کہ وہ پیمنٹ کر رہے, حالانکہ وہ اپنے ہی آن لائن کلاسز لے کے, اور ایگزامینیشن فیس بھی اس دفعہ معاف کرنی چاہیے. میرا تو یہ بھی مطالبہ ہے, کیونکہ بچہ کوئی بھی پیپر پین یا کچھ بھی یوز نہیں کر رہا. ٹیچرز کو مجھے پتا ہے کہ ایکسٹرا ڈیوٹی کے ملتے ہیں چارجز, ایگزام کا وہ جو فیکلٹی ہوتا ہے ان کو ملتے ہیں, لیکن جب وہ ہو ہی نہیں رہے, جب بچے نے گھر بیٹھ کے انٹرنیٹ اور اپنا بجلی خرچ کر کے کرنا ہے, تو ایگزامینیشن فی کی بھی کوئی تک نہیں بنتی. میں بالکل اس چیز سے ایگری کرتا ہوں کہ جو ٹیوشن فی ہے, کیونکہ ہم نے یہ نہیں ہے کہ ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ 10 دنوں بعد اساتذہ نکل کے ایچ ای سی کے باہر کھڑے ہو جائیں, ہم بالکل یہ اس چیز کے حق میں نہیں ہیں. وہ بھی پاکستان کے شہری ہیں اور اس کووڈ-19 میں وہ بھی افیکٹ ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو بھی سیلریز کم مل رہی ہیں, زیادہ کچھ اس طرح کے معاملات ہیں. لیکن جہاں پر یونیورسٹیز کا سٹاف افیکٹ ہو رہا ہے, وہاں پر یہ بھی سوچیں تو ہمارے ماں باپ بھی افیکٹ ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے. ہمارے ماں باپ بھی جو ہیں وہ کچھ کے ڈیلی ویجز ورکرز ہیں, کچھ کے سرکاری ہیں, لیکن ایک پورے پاکستان میں جو تسلسل ہے وہ ٹریک سے ہٹ چکا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس چیز پہ ایگری ہیں کہ جو ٹیوشن فی آپ کی ہوتی ہے اس سے آپ کے ٹیچرز کے ایکسپینسز نکل آتے ہیں, وہ آپ کا کیونکہ ایڈمن اور یہ سارے سٹاف وہاں سے نکلتے ہیں, آپ کے ڈیولپمنٹ فنڈ اور یہ والے چارجز جو ہیں یہ آپ کے بالکل ان کی کوئی وجہ نہیں بنتی, ان کو فل فور واپس لینا چاہیے. دوسری آپ نے بات کی کہ آپ طلبہ کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں, میں صرف طلبہ کو آخر میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم نے آپ کے بہاف پہ انیشیٹو لے لی ہے, ٹھیک ہے. ممکن ہے شاید ہماری ڈگریاں کینسل کر دی, ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے ہمارے ساتھ کیا ہوگا, کیونکہ ہم وہاں پر جا کے بیٹھتے ہیں, یہ جو 6-7 لوگ, ہمیں نہیں پتا ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے. لیکن آپ ہمارے ساتھ اگر سپورٹ ہیں, آپ کے پاس سوشل میڈیا ہے, آپ ہمیں وہاں سے سپورٹ کریں. اگر آپ ہمارے ساتھ باہر نکل سکتے ہیں, ان کیس ہمیں کال دینی پڑی, آپ تب ہمارے ساتھ باہر نکلیں اور اپنے حق کے لیے لڑنا جو ہے وہ اس ٹائم, اس کو میں جہاد کے برابر کہوں گا کہ اپنا حق بھی جو ہے وہ لینا چاہیے. یہ آپ کا رائٹ ہے, آپ بھی اتنے ہی افیکٹ ہو رہے ہیں جتنا مزدور طبقہ یا باقی کوئی افیکٹ ہو رہے ہیں. جی جناب. جی بہت شکریہ نعمان بھائی. اب ہم کلوزنگ ریمارکس کی میں لے رہا ہوں, اور میں چاہتا ہوں کہ کنکلوژن جو ہے اس تمام ٹاپک کی وہ ہم لے لیں. ہم کیونکہ سینئر ہیں وکاس بھائی, ان سے آخر میں آئیں گے اور آخر میں ان سے بات کریں گے. صدائے زہرا آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا, جیسے نعمان بھائی نے کہا کہ انہوں نے وہ لفظاً کر دیا, مجھے وہ مصرع یاد آ گیا کہ حق کے لیے لڑنا تو بغاوت نہیں ہوتی. تو ہمیں کیا چیزیں ہیں اس وقت, اسٹوڈنٹس کو کیا کرنا چاہیے اپنے حقوق کے لیے, پاکستان کی سالمیت کے لیے؟ اور تیسرا جو کلوزنگ ریمارکس میں ہم آپ سے لینا چاہیں گے کہ جو خصوصاً جو ہماری بہنیں ہیں جو اس وقت گھروں میں ہیں, میں نے کمنٹس پڑھے, انہوں نے کہا کہ جھاڑو ہر وقت تو نہیں دینا ہوتا, مگر مسائل ہیں جو آپ نے آگے 2 گھنٹے دینا ہوتا ہے, تو اب مائیں کہتی ہیں کہ بیٹا 4 گھنٹے دے لو, اب تم ہی کام کرو, کھانا بھی تم گھر پکاؤ, ساری چیزیں, دن کا کھانا بھی ان کے ذمہ آ جاتا ہے. تو مسائل ہیں, اس میں ہم مذاکرتاً نہیں کہتے, یہ مسائل ہماری بہنوں کو اس وقت میں ہیں. میں شاید باہر نکل کے میں اپنے دوستوں کے گھر میں جا کے گروپ سٹڈی کر سکتا ہوں, میری بہن کو اپنی دوست کے گھر جانے میں 600 مسائل ہیں, میرے محلے میں رہنے والے دوست کے گھر میں جا سکتا ہوں, مگر بہت سارے مسائل ایسے. اور پھر آج جیسے آپ نے کہا کہ ہماری اس وقت مسائل ایسے ہیں کہ
कल आपने बड़ी मुश्किल से इजाज़त ली अपनी वालदैन से और आपने कल जाके HEC के बाहर खड़े होकर अपने हकूक़ की आवाज़ को उठाया। तो बहुत ज़्यादा मसाइल हैं कि घर से निकलने, बेटा तुम क्या करोगी, हमने क्या करना, तुमने आए दिन बेहाय जाना है, बहुत सारे मसाइल। लिटिल मैं इनको डिस्क्राइब नहीं कर पा रहा, बहुत सारी चीज़ें नहीं कर पा रहा उसमें। तो आप हमारी जो मैं कोई डिस्क्रिमिनेशन भी इसमें नहीं कर रहा कि हमारे जो तलबा हैं वो शायद पढ़ भी रहे हैं या चीज़ें नहीं कर रहे। मैं इस चीज़ में आपसे राय लेना चाह रहा हूँ कि हमें इस वक्त जो स्टूडेंट है, हमारी जो तालिब इल्म बहन है, उसको क्या करना चाहिए और बतौर पाकिस्तानी हमारा इस वक्त क्या फ़र्ज़ बनता है, क्या हक बनता है? जी सदाए ज़ारा। सर सबसे पहले तो जो आपने वकास भाई से सवाल किया और वो एक शेर में उसका दिमाग है, तो मुझे भी एक शेर याद आता है, वो है तो किसी और तनाजुर में, लेकिन यहाँ पे मुझे याद आता है कि नहीं कि तेरे इशारे नहीं समझता मैं, समझ तो लेता हूँ सारे नहीं समझता। तो बात ये है कि जिस तरह से वकास भाई ने बात की, तो डेफिनेटली अगर वो ये बात कह रहे हैं कि कुछ अच्छा आने से है, तो हम तो बिल्कुल तो हम तो बिल्कुल उन पे एतमाद गए हमें कि जब वो ये बात कह रहे हैं तो बाकी कुछ ना कुछ आने से है। और जिस तरह वो कह रहे हैं कि इस चीज़ से शायद ये मुतफ़िक़ हो जाए कि उससे खुशी की दी जाए, तो डेफिनेटली हमें यकीन है कि इन्होंने जो काम किया, इन्होंने सब कुछ होता है नहीं होता, लेकिन इन्होंने अपनी एफर्ट ज़रूर किया, तो इनका ये इशारा तो हम समझ गए। दूसरी चीज़, जिस तरह से आपने मुझसे पूछा, मैं नुमान भाई की बात को खत्म करूँगी। जिस तरह आपने भी कहा कि हक की बात करना बगावत की नहीं है, तो बेशक इसमें थोड़े अलग आगे के लेवल पे जाके कहूँगी कि जालिम को जो ना रोके वो शामिल है जुल्म में। तो ये तरह से जुल्म ही है कि आप जो है, जिस तरह भाई ने बात की कि आप फीस भी ले रहे हैं, आप हर चीज़ की, जो बंदे घर पे थे हैं, लेबॉर्ट्री जो है वो यकीनन घर पे शिफ्ट नहीं हुई, हम किस चीज़ के पैसे पे करें, हम एग्जामिनेशन की, जिस तरह मैंने बात की जो पेपर फंड, हम किस चीज़ का पे करें। तो ये चीज़ देखनी चाहिए। और जिस तरह भाई ने कहा कि हम जो है, हम अकेले, आपने भी बात की कि हम हुजूम है, हमें कौम बनना है। तो जब हम बात कर रहे हैं, आपने इतना बड़ा, आप चाहते तो आप कोरोना के टॉपिक पे बात कर सकते थे, आप नैब की गिरफ्तारियों के बारे में बात कर सकते थे, बहुत कुछ है पाकिस्तान में बात करने को, हर बात ही यहाँ पे तो खबर है, ठीक है। लेकिन आपने इतने सेंसिटिव वो अगर उठाया है, और हम लोग आज अपना, हर एक का टाइम कीमती है, बेशक हम फारिग में बैठे हैं तो हर एक को लगता है हम बहुत मसरूफ हैं, हमारा टाइम कीमती है। तो अगर हम लोग भी वक्त निकाल के बैठे हैं, तो सब स्टूडेंट्स से, मैं आपके प्लेटफॉर्म से, SYB के प्लेटफॉर्म से मैं ये दरखास्त करना चाहूंगी कि आप प्लीज, सिर्फ बजाय इसके कि आप सिर्फ अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में इस तरह की बातें करें, या आप जस्ट अपने हद तक, अपने कॉन्टेक्ट तक स्टेटस अपलोड कर दें, या आप इस तरह की मतलब सिर्फ कमेंट्स तक आप रहें, या सिर्फ आप बातों तक रहे अपने ड्राइंग रूम में, इससे बेहतर है कि आप हर प्लेटफॉर्म पे, आप ट्विटर, जिस तरह से SYP हर एक ट्विटर को वो ट्रेंड बना दे, हर एक ट्वीट को वो ट्रेंड बना देता है, तो आप उनका साथ दें, आप हमारा साथ दें। इस तरह से जाहिर सी बात है, ये वन मैन आर्मी वाला काम नहीं हो सकता। यहाँ पे सबको साथ लेके चलना पड़ेगा। जिनके जो मसाइल है, जैसे मैंने पहले बात की कि ना सिर्फ गवर्नमेंट को और ETC को चाहिए कि सिर्फ प्रेस ब्रीफिंग हो, यहाँ पे हमें स्टूडेंट ब्रीफिंग चाहिए। यहाँ पे आपको चाहिए कि आप लोग स्टूडेंट्स को बुला के उनके मसाइल सुने, उनको एड्रेस करें, क्योंकि इसी तरह ये मामलात हल होंगे। ये इस तरह से हल नहीं हो सकते, जैसे मैंने पहले ही बात की थी कि आप किसी एलीट क्लास के शख्स को बुला के आप उससे कहें कि कच्ची आबादी के मसले तुम हमें बताओ, तो वो नहीं बता सकेगा। इसी तरह हमारे जो VCs हैं या हमारे जो HEC के उहदेदारान हैं, वो हमारे मसाइल, जिस तरह से हम उसको, अभी 1 घंटे की शायद कॉल थी, इसमें आप बेहतर समझ सकते हैं, या शायद देखने वालों को भी समझ आ रहा होगा। मैं तो मैं दुआ कर रही हूँ कि अगर हमारे कोई टीचर्स ये देख रहे हैं इंशाल्लाह, तो उनको भी हो कि जब माइक खराब होता है तो माइक खराब ही होता है। जब माइक से आवाज आती है तो इसका ये मतलब नहीं है कि किसी को सवाल का जवाब नहीं आ रहा या वो देना नहीं चाहता। तो ये चीजें जब तक ठीक नहीं होंगी, जाहिर सी बात है, ऑनलाइन एजुकेशन वही बात है, पढ़ाई का जनाजा है, जरा धूम से निकले। हर शख्स को जो है वो अपनी पड़ी हुई है, कुछ को नैब के केसेस की पड़ी हुई है, कुछ को कोरोना की फिगर्स बढ़ाने की पड़ी हुई है। तो ये बहुत एक सेंसिटिव इशू है। जब आप हम एक यही सामने ना, अब तो कुछ भी नहीं रह गया, हम 90,000 को शायद टच करने लगे हैं, तो फिर क्या रह गया कि मौत सामने हमें नाचती हुई दिखाई दे रही है। तो वहां पे जब आप फ्रंट लाइनर्स डॉक्टर्स को बना रहे हैं, तो आप डॉक्टर्स को इतना एलिजिबल समझें, आप उनको इतना कैपेबल समझें कि आप सिर्फ गवर्नर हाउस में नहीं, आप, मैं समझती हूँ कि आप वजीर आजम हाउस में जो है वो आप उनसे तकरीर करवाएं। उनसे बेहतर कौन समझ सकता है कि कोविड के क्या मसाइल है या क्या उन एहतियाती तदाबीर करनी चाहिए। गवर्नमेंट से जस्ट मैं लास्ट में, आपका मैंने ज्यादा टाइम ले लिया, बस जस्ट लास्ट में मैं उनसे ये कहना चाहूंगी कि आप एक तो ये स्टूडेंट सुने, आप जो है वो प्राइम टाइम पे एक दिन रख लें हर हफ्ते का, और प्राइम टाइम पे हर चैनल पे ये मसला उठाना चाहिए। और बस यहीं पे मैं इख्तिताम करूंगी। आपका बहुत शुक्रिया, आपने इतने सेंसिटिव मसले को और बहुत अहम मसले को
آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا. ہم وکاس بھائی کی طرف بڑھنے سے پہلے کیونکہ اشعار کا تبادلہ خیال ہو رہا ہے تو میرے پاس پہلے ایک شعر تھا، پھر میں نے کہا نہیں میں آپ 2 شعر پڑھوں گا، ایک وکاس بھائی کو دعوت دینے سے پہلے اور ایک اختتام پہ. وکاس بھائی کل میں دیکھ رہا تھا چیزوں کو، ساری زندگی ان چیزوں میں طلبہ تنظیموں میں گزری اور چیزوں میں ابھی تو ڈگری اینڈ ہونے کو ہے، فائنل ایئر پروجیکٹ کی جیسے آپ بات کر رہے تھے، تو ہم بھی اسی مسئلے سے گزر رہے ہیں. ہر اسٹوڈنٹ کا یہ مسئلہ ہے، کسی اکیلے چیزوں کا مسئلہ نہیں ہے. کل آپ کا دیکھ رہا تھا چیزوں پہ تو بڑا خوشی ہو رہی تھی کہ وہاں یار بڑا اچھا اسٹوڈنٹس نکل رہے ہیں. تعداد میں تھوڑی سی کمی نظر آئی، انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ تعداد بڑھتی جائے اور ایک وقت جو ہے وہ ہجوم جو ہے وہ نظر آتے ہوئے ہمیں بہترین انداز میں قوم میں نظر آئے. تو اس میں ایک چند 6 لائنیں ہیں، بہت معروف لائنیں ہیں، بہت ساری تقریروں میں سنی بھی جاتی ہیں. وہ ہیں کہ بھلے تعداد میں کم ہیں مگر مقتل میں آئیں گے، بغاوت کرنے والوں کو کسی کا ڈر نہیں ہوگا، ہمیں انسان کی انسانیت کا باب لکھنا ہے، ہمارا خون بولے گا اگرچہ سر نہیں ہوں گے، ہمیں تقدیر کے کوزوں کو ہاتھوں سے بنانا ہے، ہمیں توقیر آدم کا نیا مجدہ سنانا ہے، مورخ جب نئی تاریخ کا پیغام لکھے گا ہمیں عنواں بنائے گا، ہمارے نام لکھے گا. یاد رکھیے جو ہمارے تمام سامعین کو دیکھ رہے ہیں، جیسے بہت اچھے صدائے زارہ نے کہا کہ ہم کرونا وائرس کو تو بہت اچھے طریقے سے کہہ لیتے ہیں کہ چیزوں پہ، اس پہ ٹویٹر ٹرینڈ جب ہم بنائیں گے تو یہ نہ سوچیں کہ یار میں نے ٹویٹر پہ ایک ٹویٹ کر دی تو میرے ایک ٹویٹ کرنے سے کیا ہوگا، میں اچھی سی کے باہر کھڑا ہو گیا تو میں کیا ہوگا. کسی نے ابابیل سے پوچھا تھا کہ تمہارے چونچ میں جو ایک قطرہ ہے پانی کے ایک قطرہ، کیا اس سے وہ آگ بجھ سکتی ہے؟ اس نے کہا تھا شاید میرے ایک قطرے سے وہ آگ نہ بجھ پائے مگر کل بروز قیامت میرا جو شمار ہونا ہے مجھے گنا جائے گا، وہ ابراہیمیوں میں سے گنا جائے گا، نمرودیوں میں سے نہیں گنا جائے گا. تو ہم نے اپنے حصے کا حق جو ہے وہ ادا کرنا ہے، ہمیں بھی ابراہیم والا بننا ہے، ہمیں نمرود والا، چاہے ہماری ایک پوسٹ سے 10 لوگ دیکھیں، ہمیں شاید وہ وہاں پہ 50 ہنسنے والے ریئیکٹ ملیں، ہمیں 2 لوگ دیکھیں نہ دیکھیں. میں شاید ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہا تھا کہ اتنا اچھا لوگ ہمیں دیکھیں گے اور ان چیزوں کو شاید باتوں کو سنیں گے. بہت اچھا لوگوں نے دیکھا اور امید کرتے ہیں شیئر بھی لوگ کریں گے. جب یہ پیغام لوگوں تک پہنچے گا وہ اس پیغام کو سمجھیں گے کیا ہے کیا. میں لمبا خود بھی کر رہا ہوں چیزوں کو، بہت وہ مجھے کہتے ہیں محظوظ جب انسان ہو تو چیزوں کو بڑھتا ہوا لیتا چلا جا رہا ہے. آخر میں جو کلوزنگ ریمارکس ہیں وہ میں لینا چاہوں گا آپ سے وکاس بھائی کہ کیا اس صورتحال میں کرنا کیا چاہیے. خوشخبریاں تو ہمیں مل رہی ہیں مگر کیا ہم سچویشن اس کو کنٹرول کیسے کر پائیں گے. حفاظتی اقدامات جو ہیں حکومت دیکھ رہی ہے، ٹک ٹاکرز کے ذریعے چلیں کچھ نہ کچھ تو. وہ میں کل مزاح میں تھا کہ ٹویٹر پہ لوگ نہیں دیکھ رہے چیزوں، کم از کم ہمیں کہیں نہ کہیں سے کچھ پیغام تو اچھا، ٹویٹر پہ بھی کچھ اچھا. میں لیٹلی اس نے دیکھ رہا تھا شہیر بھائی سے، بلکہ احمد رضا بھائی سے میری گفتگو ہو رہی تھی، شہیر بھائی آئے ٹک ٹاک پہ تو بہت اچھا کہ یار کہیں گند میں کچھ اچھا بھی آ رہا ہے، ہمیں کچھ اچھا سننے کو ملتا ہے، کچھ اچھا دیکھنے کو ملتا ہے. چلو اسی بہانے نہ صحیح کچھ نہ کچھ اچھا دیکھنے کو مل جائے گا. تو کلوزنگ ریمارکس آپ وکاس بھی دے دیں کہ اس وقت میں کیا کرنا چاہیے اسٹوڈنٹ طلبہ آرگنائزیشنز کو، اسٹوڈنٹس کو اور تمام طلبہ کو اس وقت. جی وکاس بھائی. جرار بھائی اتنی باتیں جو ہے وہ مطلب ہو چکی ہیں کہ میں اگر سب کو 1 بائی 1 ایڈریس کروں گا تو بہت مشکل ہو جائے گی. میں چیزوں کو بالکل وائنڈ اپ کرتا ہوں یہاں پہ، لیکن صرف ایک بات کرنا چاہوں گا کہ اگر ہم اس دن ایچ ای سی کے باہر فرض کریں تعداد میں کم تھے، آج بھی کوئی بندہ کہہ رہا تھا تو مطلب لوگوں نے کہا کہ نہیں جی آپ کی تعداد دیکھیں. میں نے کربلا سے ایک سبق سیکھا ہے کہ آپ چاہے تعداد میں کم بھی ہوں تو آپ حق کہنا نہیں چھوڑتے، اور ہم بھی انشاءاللہ جب تک زندہ ہیں، جب تک سانسیں چل رہی ہیں، جب تک خون کا ایک قطرہ بھی جسم کے اندر موجود ہے تو ہم حق کہنا نہیں چھوڑیں گے. میں بلکہ اسی پہ اپنے لکھے ہوئے اشعار آپ کی اجازت سے، آپ تینوں کی اجازت سے یہاں پڑھنا چاہوں گا. ضرور. کہ جو حق پر ہو وہ کسی سے ڈرا نہیں کرتا، جیسے کوئی شخص قافلے سے بچھڑ کر مرا نہیں کرتا. جو حق پر ہو وہ کسی سے ڈرا نہیں کرتا، جیسے کوئی شخص قافلے سے بچھڑ کر مرا نہیں کرتا. اور وہ کانٹا جسے کوئی نسبت حاصل ہو وہ پھر کسی کی راہ میں اڑا نہیں کرتا. اور وہ جو کہتے ہیں کہ حق کہنا چھوڑ دو ورنہ نقصان اٹھاؤ گے، بہرحال میں ایسے لوگوں کی پرواہ ذرا نہیں کرتا. تو بس اتنا سا پیغام ہے جرار بھائی، تمام جو طالب علم دیکھ رہے ہیں، اسٹوڈنٹس دیکھ رہے ہیں، ہمارے بھائی اور بہنیں، کہ دیکھیں ہم اپنی ڈگریاں داؤ پہ لگا کے، اپنی صحت کو داؤ پہ لگا کے تو نکلے ہیں. ایک تو ہمارے حق میں دعا بھی کریں کہ اللہ پاک ہمیں اس موتی مرض سے ہمارے گھر والوں کو اور آپ سب کو محفوظ بھی رکھیں، اور دوسرا اللہ پاک ہمیں اس کے اندر کامیابی بھی دیں. اور اگر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے
आप कुछ भी नहीं कर सकते, आप दूर दराज के इलाकों में मौजूद हैं, मैं समझ सकता हूँ। तो आप सिर्फ इतना करें कि जो हम फेसबुक के ऊपर, हम ट्विटर के ऊपर, हम सोशल मीडिया के किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर, कहीं भी जो हम बात करते हैं उसको कम से कम फैलाने में हमारा साथ जरूर दें, ताकि पाकिस्तान के जो जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग हैं उनको उसको शेयर करें, ताकि इंतजामिया तक हमारी बात पहुँच जाए। और बाकी इंशाल्लाह मैंने आपको पहले भी बताया है कि मैं और मेरी पूरी टीम इंशाल्लाह उस वक्त तक खामोश नहीं बैठेंगे, उस वक्त तक पीछे नहीं हटेंगे जब तक कि आपके मामलात हल नहीं करवा लेते। तो बस गाँव की बहुत सारी दरख्वास्त है। और मीडिया से भी एक छोटी सी, जरार भाई आप भी, चूँकि आपका ताल्लुक भी मीडिया से है, आज मैं सुबह अजहर भाई से बात कर रहा था, आपके भी बड़े अच्छे दोस्त हैं, मेरे भी छोटे भाई हैं, तो मैं मीडिया के लोगों से भी ये कहना चाहता हूँ, आपके इस प्लेटफॉर्म से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जब हरीम शाह का इंटरव्यू लेना होता है तो आप दौड़े चले जाते हैं, जब हुमा खान को मिलना होता है तो आप पूरी गाड़ियां उनके घर के बाहर लगा देते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमें नौजवानों की नुमाइंदगी करने के लिए सोशल मीडिया के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर बुलाएं, ताकि हम कम से कम अपने मुतालबात जो हैं वो लोगों के सामने रख सकें कि ये हमारे मुतालबात हैं और इनको हल किया जाए बिल्कुल। तो जरार भाई आपका, नुमान भाई और सदाई ज़ारा बहन, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया, और जरार भाई खास तौर पे आपने इतने जो खास टॉपिक है उसके ऊपर प्रोग्राम किया, और मैं आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह पाक आपके माल में, जान में, रिस्क में, सेहत में, इज्जत में बरकतें अता फरमाए। बहुत बहुत शुक्रिया। आमीन आमीन, बहुत शुक्रिया आप तमाम का। मैं तमाम कॉन्सिक्वेंसेस को, तमाम चीज़ों को क्लोज करता हूँ। आपने बड़ा एक फिक्रा कहा, और मुझे वो जिसे कहते हैं दिल पे लगने वाली बात होती है। आपने कहा करबला से हमें दर्स मिलता है, तो सलीम कोसर का एक शेर है कि झूठ तादाद में कितना ही ज्यादा हो सलीम, अहले हक हो तो 72 ही गजब होते हैं। तो हमने अपने हक के लिए आवाज़ उठानी है, हमने अपनी चीज़ों को लेके चलना है। हमें बल्कि वो मैं चंद अशार और भी ऐड कर देता हूँ। आप तमाम अहले अदब हैं, अहले ज़ौक़ हैं, हमें देखने वाले भी अहले ज़ौक़ हैं। तो वो एक बड़ा मज़े का चंद 6 मिसरों का वो बंद है कि मेरा दुश्मन, देखें हम इस वजह से नहीं लड़े कि हमारा कोई दुश्मन HEC हमारे को मुकाबले में खड़ा है, हमारे टीचर्स हैं। हम अपने हक की आवाज उठा रहे हैं। जो भी जुल्म के खिलाफ खड़ा होगा हमारा वो साथी है, और जो जुल्म के हामी होगा वो हमारा दुश्मन है। हमने सिर्फ इस चीज को नहीं देखना कि यार हो क्या रहा है। मैंने कल डॉक्टर अली शरीती की एक बड़ी मजे की बात की कि उन्होंने कहा था कि जिम्मेदारी कोई चीज नहीं होती, एहसास जिम्मेदारी बड़ी चीज होती है। तो हमने एहसास जिम्मेदारी को देखना है कि हमारे मद्दे मुकाबिल क्या खड़ा है। हमने, अगर हम देखते हैं ना कि हम खुद नहीं पढ़े, तो हमने अपने आप से जंग करनी है कि मैं अपने बाप का पैसा जाया ना करूं। मगर जहां पे मुझे नजर आ रहा है कि यार मेरी डिग्री नहीं हो सकती, मुझे अपने हक के लिए आवाज उठानी है, तो मैं खड़ा हो जाऊं। और अपना वो उसमें चंद 6 मुझे अशार याद आ रहे थे कि मेरा दुश्मन मुझे कमजोर समझने वाला। देखें, हमने कल भी आवाज उठाई, आपकी पूरी टीम ने। मैंने जहां देखा आफिया सिद्दीकी का मामला हो, आपकी पूरी टीम का मैं इस वजह से शुक्रगुजार हूं कि आप हर वाक़े पे, हर चीजों पे आके खड़े हो जाते हैं, और यही हमें नजर आता है। ये वही हकीकी अमल है जो हमें नजर आना चाहिए किसी भी तंजीम में, किसी भी चीज में। मेरा दुश्मन मुझे कमजोर समझने वाला, मुझे देखे कभी तारीख के आईने में, बैते जुल्म सितम मेरी रिवायत ही नहीं, और मुझको मैदान से पिसपाई की आदत ही नहीं। अरसाए बद्र हो तो किरदार नबी होता हूं, दश्ते करबल हो तो मैं इब्ने अली होता हूं। तो आपने जो इशारा किया था कि हम इशारों की तरफ जाते हैं, तो वो इशारा मैंने कुछ हद तक समझ लिया, और इसी वजह से कहा कि हम मैदान से पिसपाई की आदत ही नहीं। तो हम इंशाल्लाह आपके साथ खड़े होंगे हर चीज़ में, जहां हमारी ज़रूरत पड़ेगी। हमारे अजहर भाई से भी इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे। PTV, सबसे पहले हम उनको मुबारकबाद भी देते हैं। मेरी तो गुफ्तगू हो गई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे कि उन्होंने PTV न्यूज़ में एज अ न्यूज़ कास्टर एंकर ज्वाइन किया है, और बहुत टाइम से वो कोशिश कर रहे थे। अल्लाह पाक ने उनकी मेहनत का अजर उन्हें दिया, और बेहतरीन अंदाज में हमारे दोस्त हमसे ही वो डिबेटर निकल के कल इंशाल्लाह हम ही दोस्त होंगे, हम ही वो मीरे कारवां होंगे। देखिए, लीडर्स की क्वालिटीज होती हैं कि वो आगे बढ़ के निकलते हैं। 600 लोगों में से अगर 4 इस मौजू पे गुफ्तगू कर रहे हैं, या 5 कर रहे हैं, या 10 कर रहे हैं, या HEC के बाहर 10 खड़े हो रहे हैं, तो उनमें ये क्वालिटीज हैं कि वो कल इस कौम के मेहमान बन सकते हैं। आइए इस कौम के मेहमान बने। कल हमने अपने अल्लाह को जवाब देना है। कल हमने कहना है कि जुल्म था, हमारे खिलाफ हुआ था। सिर्फ करबला को हमने रोल मॉडल नहीं देखना, करबला का देखना है कि मकसद करबला क्या था। हमने हजूर की जिंदगी को नमूना हयात बनाना है, मगर देखना है कि हजूर ने अपनी जिंदगी में क्या किया था। तो हमें अमली, सच्चा मुसलमान और हकीकी इंसान बनने की जरूरत है।
بہت طویل ہمارا یہ شو ہو گیا اور بہت محظوظ ہوئے ہم. انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ہم وکاس بھائی سے ان کانٹیکٹ رہیں. سیدہ دعائے زہرا صدائے دعائے زہرا آ رہا ہے, ہماری ایک دوست ہیں دعائے زہرا, ان سے بھی انشاءاللہ نیکسٹ ویک ہمارا پروگرام ہے. صدائے زہرا آپ سے, نعمان بھائی آپ سے, آپ کی پوری ٹیم سے ہم انشاءاللہ ان کانٹیکٹ رہیں گے اور تمام تر جو آپ کی کاوشیں ہوں گی وہ ہم تمام میڈیا کے سامنے بھی لائیں گے اور کوشش کریں گے کہ جو حق کی آواز ہے, جو صدائیں ہیں, وہ انشاءاللہ ہم اس آواز کو صدا بنا کے پیش کریں جو حقیقت ہے, جو سچائی ہے. آخر میں آپ کا تمام کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ تمام نے ہمیں اپنی تمام تر مصروفیات میں سے وقت نکالا, ہمارے اس پروگرام کو ٹائم دیا, اور حقیقت کی جو سب سے زیادہ مبارکباد اور شکریہ اس بات پہ کہ آپ نے سچ بات کو سچ اور جھوٹ بات کو جھوٹ کہا. ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں. میں نے کہا کہ جھوٹ تعداد میں کتنا ہی زیادہ ہو سلیم, اہل حق ہوں تو 72 بھی غضب ہوتے ہیں. آپ لوگوں نے یہ جو وقت نکالا حق کی سچ کی آواز کے لیے, آپ تمام کا ایک دفعہ میں پھر اپنی ٹیم کی طرف سے بہت شکریہ ادا کروں گا. خوش رہیں, آباد رہیں. تمام سامعین جنہوں نے ہمیں تقریباً 1 گھنٹہ اور 20 منٹ, تقریباً یہ 80 منٹ بن جاتے ہیں. آن لائن کلاس بھی شاید اتنا نہ لیتے ہوں, مگر اس پروگرام میں ہمیں دیکھا, ہماری بات کو سنا, ہماری پروگرام کو شیئر کیا اور شیئر کرتے رہیں گے. آپ لوگ حق کی جو آواز ہے دوسروں تک پہنچائیں گے اور انشاءاللہ ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ وہ وقت دور نہیں جب ہم اپنی چیزوں کو بہتر انداز میں پیش بھی کر پائیں گے اور اپنے حق کے لیے آواز میں کھڑے ہو جائیں گے. خوش رہیں, آباد رہیں, انسانیت کی فلاح کرتے رہیں.